فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم اللهم ربنا اجعلنا منهم آمين يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين جو حضرات گزشتہ اتوار کو درس میں شامل نہیں تھے ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اب ہم نے سورہ شورا کے درس کی تکمیل کے بعد اس مقام سے سلسلے وار درس کا آغاز کیا ہے جہاں 5 سال قبل درس میرا ختم ہوا تھا. ہم نے اثر نو جب قرآن مجید کا درس شروع کیا تھا اس کا ہم ریکارڈ بھی کر رہے ہیں ویڈیو میں بھی آڈیو میں بھی, تو وہ 21 رکوع سورہ بقرہ کے ہم نے مکمل کیے تھے. اس کے بعد مختلف حوادث کی وجہ سے یہ درس جو ہے معطل رہا. اب دوبارہ شروع کیا ہے تو 22 رکوع سے ہم نے 20 رکوع مکمل کیے تھے تو 21 رکوع سے شروع کیا ہے, تو پچھلے اتوار کو ہم نے 21 رکوع پڑھا تھا. 22 رکوع کی پہلی آیت ہے یہ آیت البر جو ابھی میں نے تلاوت کی ہے اور آپ نے سماعت فرمائی, اور آج اسی لیے یہ بورڈ سامنے نہیں ہے کہ ہم نے یہ آیہ مبارکہ مطبوعہ شکل میں آپ کو فراہم کر دی ہے. اس میں سب سے پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ جس مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کا میں نے ذکر کیا کئی مرتبہ کہ جو ہماری اس دعوت قرآنی کا یوں سمجھیے کہ مبدا ہے, بنیاد ہے, اساس ہے, اس دعوت رجوع القرآن ہی کے کوک سے پھر تنظیم اسلامی کی ولادت ہوئی ہے, اسی نے پھر تحریک خلافت کی شکل اختیار کی ہے, تو جڑ, بنیاد, مبدا, منبع, سرچشمہ
یہ در حقیقت اس کا مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب ہے. اس نصاب کے جو 6 حصے ہیں ان میں سے پہلے حصے میں 4 جامع اسباق شامل ہیں. پہلا سبق اور اس کا نقطۂ آغاز سورۃ العصر ہے جس میں انسان کی نجات کو 4 شرائط سے مشروط قرار دیا گیا. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زمانے کی قسم ہے تمام انسان خسارے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، ٹوٹے میں ہیں، تباہی سے دوچار ہو کر رہیں گے، سوائے ان کے جو 4 شرطیں پوری کریں. وہ ایمان لائے ہوں، انہوں نے نیک عمل کیے ہوں، انہوں نے باہم ایک دوسرے کو حق کی وصیت اور تاکید کی ہو، اور باہم ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کی. یہ 4 شرائط جو ہیں، اور اس کے ضمن میں خاص طور پر امام فخر الدین رازی کا جملہ میں نے عام کیا ہے کافی، میں آج پھر سنا دینا چاہتا ہوں. اعلم ان ھذہ الآیۃ فیہا وعید شدید، جو تیسری آیت ہے اس سورہ مبارکہ کی، والعصر پہلی آیت، ان الانسان لفی خسر دوسری آیت، تیسری ہے یہ، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اس پر کہہ رہے اعلم ان ھذہ الآیۃ فیہا وعید شدید بأن اللہ تعالی حکم بالخسار علی جمیع الناس الا من کان آتیا بهذه الاشیاء الاربعۃ. اس لیے کہ اللہ تعالی نے تو تمام انسانوں کی تباہی کا فیصلہ صادر کر دیا ہے سوائے ان کے جو ان 4 شرائط کو پورا کریں. وہی الایمان والعمل الصالح والتواصی بالحق والتواصی بالصبر. وَدَلَّ ذَلِكَ، یہ الفاظ نوٹ کیجئے، وَدَلَّ ذَلِكَ أَنَّ النَّجَاةَ مُعَلَّقَةٌ بِمَجْمُوعِ هَذِهِ الْأَشْيَاءِ. اس سے رہنمائی ملتی ہے اس بات کی طرف کہ نجات کا دار و مدار ان 4 چیزوں کے مجموعے پر ہے. بہرحال اس سورہ مبارکہ کے بارے میں آپ کے علم ہے، امام شافعی کے 2 قول ہمیں ملتے ہیں، لَوْ تَدَبَّرُ النَّاسُ هَذِهِ السُّورَةَ لَوَسِعَتْهُمْ، لوگ صرف اس صورت پر تدبر کریں تو یہ ان کی نجات کے لیے کافی ہو جائے گی، ان کی ہدایت کے لیے کافی ہو جائے گی. اور دوسرا قول یہ ہے کہ جسے مفتی محمد عبدہو نے نقل کیا اپنے تفسیر، جو تفسیر ہے ان کی آخری پارے کی، مشہور ہے، بہت بہت مقبول ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ لو لم ینزل من القرآن سواہا لکفت الناس، قرآن میں اگر سوائے سے ایک سورت العصر کے اور کچھ نازل نہ ہوتا تو یہ بھی لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کفایت کرتی. بہرحال یہ ہے اس کا نقطۂ آغاز. اس کے بعد جو جامع اسباق ہیں، 3 اور مقامات ایسے ہیں کہ جن میں کم و بیش یہ 4 چیزیں اسی جامعیت کے ساتھ بیان ہوئی ہیں. چنانچہ دوسرا درس یہ ہے آیت البر. یہ میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو سورہ بقرہ کا نصف آخر ہے، نصف ثانی ہے، آیت نمبر 153 سے شروع ہو کر آیت نمبر 286 تک 134 آیات، اس میں 4 مضامین کی لڑیاں ہیں جن کا تانا بانا ہے. 2 لڑیاں ہیں احکام شریعت پر مشتمل. احکام شریعت کو آپ تقسیم کر سکتے ہیں، ایک ہے عبادات، ایک ہے معاملات، اور دوسری 2 لڑیاں ہیں جہاد فی سبیل اللہ سے متعلق، اس کو بھی 2 میں تقسیم کیجئے، قتال فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ. تو یہ 4 لڑیاں ہیں، بٹی ہوئی ہیں آپس میں، لہذا کٹا پھٹا نظر آتا ہے معاملہ. اس لیے کہ اگر ایک لڑی نیلی ہے، ایک لال ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، ان کو جب آپ بٹ دیں گے رسی کی شکل میں، تو اب آپ ایک طرف سے دیکھیں گے تو لال نظر آئے گی، پھر پیلی، پھر نیلی، پھر ہری، پھر لال، پھر پیلی، پھر نیلی، پھر ہری، کٹواں نظر آئیں گی، وہ مسلسل نظر نہیں آئے گا کوئی رنگ. لیکن ہمیں معلوم ہے کہ لڑیاں کھول دیں تو لال لڑی بھی مسلسل ہے، اور نیلی بھی مسلسل ہے، اور پیلی بھی مسلسل ہے، اور ہری بھی مسلسل ہے. تو 4 لڑیوں پر مشتمل ہیں یہ 22 رکوع جو ہیں. لیکن میں نے عرض کیا تھا کہ ان کے تانے بانے میں نہایت بڑے بڑے حسین پھول جو ہیں وہ بن دیے گئے. ان میں سے سب سے پہلا حسین اور بڑا پھول جو ہے وہ آیت الآیات، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. اسے میں نے نام دیا ہے آیت الآیات،
اتنی آفاقی آیات اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں جمع نہیں کی ہے قرآن مجید میں کسی دوسرے مقام پر، بلکہ آپ سورہ روم وغیرہ میں دیکھیں گے ان میں سے ایک ایک کے اوپر آپ کو ایک ایک آیت مل جائے گی، دو دو آیتیں مل جائیں گی. لیکن یہ کہ اس طرح جمع کر دینا جو ہے آیت الآیات، خزانہ جمع کر دیا. دوسری یہ آیت البر، اس آیت البر کا تقابل سورت العصر کے ساتھ کیجئے. دیکھیے سورہ عصر میں چار عنوان آ گئے، ایمان، ایمان کی کوئی شرح نہیں ہے، وعمل صالحہ، عمل صالح، کوئی تفصیل نہیں ہے، تواصب الحق، کوئی تفصیل نہیں ہے، تواصب الصبر، کوئی تفصیل نہیں، چار عنوانات ہیں. اس آیت میں آپ دیکھیں گے کہ ایمان کی جیسے کہ بند کلی ہوتی ہے، جیسے کہ یہ کلیاں ہوتی ہیں موتیے کی، چمبیلی کی، کلی بند ہے تو آپ کو پتیاں نظر نہیں آتی، پتیاں ہوتی ہیں اندر لیکن پتیاں تو نمایاں ہوں گی جب وہ کلی کھل کر پھول بنے گی. تو یہاں آپ نے دیکھا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ، پانچ پتیاں جو ہیں اس کلی کی کھل گئی. جو بند کلی ایمان کی تھی سورت العصر میں، وہ اب کھل کر پھول بنی ہے تو پانچ پتیاں آ گئی. اعمال صالحہ، عمل صالح ایک لفظ تھا وہاں، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. یہاں اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے تین موٹے موٹے تنے، جیسے کہ ایک تنا درخت ہو، تناور درخت ہو، تو اس کے تین بڑے بڑی شاخیں بن جائیں. پہلی شاخ ہے انسانی ہمدردی، اپنا مال خرچ کر سکنا، جو بھی محتاج ہیں، غریب ہیں، کسی مشکل میں ہیں، آت المال علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب. دوسری شاخ بڑی، عبادات، واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ. تیسری شاخ بڑی، معاملات انسانی میں ایفاء عہد، جو یوں سمجھیے کہ سٹریم لائننگ ہو جاتی ہے کہ اگر ایفاء عہد کا مادہ انسان میں پیدا ہو جائے تو سارے معاملات میں وہ کھڑا ہوگا. یہ بات تفصیل ہم بعد میں دیکھیں گے. جہاں تک تیسری بات کا تعلق ہے سورۃ العصر کی، و تواصو بالحق، اس کا ذکر اس آیت میں نہیں ہے، اگرچہ امپلائڈ ہے لیکن صراحتاً نہیں ہے. اس کا پھر میں بعد میں وضاحت کروں گا کہ میرے اس قول کی دلیل کیا ہے کہ امپلائڈ موجود ہے. چوتھی چیز و تواصو بالصبر، یہاں صبر کے بھی تین اہم مقامات، محل صبر، کہاں صبر کرنا ہوتا ہے، والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. تو یہ اس اعتبار سے یوں سمجھیے کہ موضوع ترین درس نمبر دو ہے اس منتخب نصاب کا جس کا درس نمبر ایک سورۃ العصر ہے. اور تقابل کے اعتبار سے یہ بات بھی نوٹ کیجئے کہ سورۃ العصر ایک سورت ہے، تین آیتوں پر مشتمل، یہ ایک آیت ہے لیکن حجم میں یہ کم سے کم تین ساڑھے تین گنا ہے اس سورۃ العصر سے. آپ اپنے مصحف میں جا کے دیکھ لیجئے گا، سطریں گن لیجئے گا، تو تین ساڑھے تین گنا ہے یہ ایک آیت اس پوری سورت سے. اور اس کے حوالے سے یہ بات جو میں ہمیشہ تعارف قرآن میں تفصیل سے بیان کیا کرتا ہوں کہ یہ قرآن مجید میں آیات اور سورتوں کی تعیین جو ہے توقیفی ہے، یہ کسی حساب کتاب پر نہیں ہے، کسی گنتی پر نہیں ہے، نہ کسی نحوی بنیاد پر ہے، نہ کسی منطقی بنیاد پر ہے، کوئی بنیاد نہیں ہے سوائے اس کے کہ حضور نے یہ بتا دیا، موقوف ہے حضور کے بتانے پر. والعصر، ظاہر بات ہے کہ یہ تو ایک سمجھیے کہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ مرکب ناقص ہے. والعصر، جار مجرور. اب والعصر کیا بھائی، کیا زمانے کی قسم ہے؟ اب اس سے آگے جب تک نہ بیان کریں کہ کس چیز پر قسم کھا رہے ہو تو اس کا مفہوم تو واضح نہیں ہوا، لیکن آیت ہے. یہاں تک کہ صرف حروف مقطعات آیت ہے، الف لام میم، کوئی مفہوم ہمیں معلوم نہیں، آیت ہو گئی. تو یہ ساری چیزیں توقیفی ہیں، آیات، پھر آیات کا جمع ہو کر سورتوں کی شکل میں ڈھلنا، پھر سورتوں کی ترتیب، یہ تمام چیزیں توقیفی ہیں، موقوف علیہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر. اچھا آئیے پہلے اس آیہ مبارکہ کا ہم ایک ترجمہ کر لیں روا، اور اس کے حوالے سے پھر دو اور تمہیدی مضامین ہوں گے، اور پھر لفظ بہ لفظ ہم اس پر غور کریں گے. یہ ایک اچھی سیٹنگ کے ساتھ بھی یہاں پر، یہ کوئی میرا خیال ہے کم سے کم 25-30 سال پرانی یہ بات ہے، جب میں نے اس کو اس طور سے مرتب کیا تھا، اس کا بلاک بنوایا تھا، یہ بہت ہم نے عام کیا ہے اس کو، اس لیے کہ اس مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کا درس تو میں نے بہت مرتبہ دیا ہے،
یہ چیز ایسی ہے کہ آپ کے پاس اگر آپ کی ٹیبل ہے اس پہ شیشہ رکھا اس کے نیچے لگا لیجئے اس کو, یا اپنی جیب میں رکھیے, یاد کرتے رہیے, حرز جام بنائیے یہاں تک کہ آپ کو یاد ہو جائے. اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ حکمت قرآنی کا بہت بڑا خزانہ ہے. یہ حکمت و فلسفہ دین کا یوں سمجھیے کہ یہ حسین پھول, جیسے کہ میں نے کہا آیت الآیات, پھر یہ آیت البر, پھر آگے آئے گی آیت الکرسی, جس کو کہ حضور نے بھی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ تمام آیات قرآنیہ کی سردار ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, کل نیکی یہی نہیں ہے کہ تم پھیر دو اپنے چہروں کو مشرق اور مغرب کی جانب, ولیکن البر, بلکہ نیکی اس کی ہے. یہاں پر ایک لفظ جو ہے محذوف ہے, ولیکن البر بر من آمن باللہ ہے, نیکی تو اس کی ہے جو ایمان لایا, من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکت والکتاب والنبیین, جو ایمان لایا اللہ پر اور یوم آخر پر اور فرشتوں پر اور کتابوں پر اور انبیاء پر, وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ, اور اس نے دیا مال اس مال کے محبوب ہونے کے باوجود. کس کو دیا؟ ذوی القربا, قرابت داروں کو, والیتامہ, یتیموں کو, والمساکین, محتاجوں کو, وابن السبیل, اور مسافر کو, والسائلین, اور مانگنے والوں کو, وفی الرقاب, اور گردنوں کو آزاد کرانے میں. وآت المال علی حبہ ذوی القربا والیتامہ والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب, وأقام الصلاة وآت الزکاة, اور قائم کی اس نے نماز اور ادا کی زکات. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, ابھی تک جو آ رہا تھا معاملہ واحد کے صیغے میں, اب آ رہا ہے جمع موفون, اس لیے کہ عاہدوا, عاہدوا معاہدہ ہوگا تو ظاہر بات ہے کہ وہ دو افراد کے درمیان ہوگا, دو گروہوں کے درمیان ہوگا, معاہدے کی بات تو اس کے درمیان, لہذا یہاں جمع ہو گیا. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, اور پورا کرنے والے اپنے عہد کے جبکہ وہ باہم کوئی معاہدہ کر لیں. والصابرین فی البأساء, اب یہاں پر یہ بجائے مرفوع کے یہ منصوب آ گیا, یا یہ کہ منصوب بھی ہو سکتا ہے مجبور بھی ہو سکتا ہے, اس کا ایک خاص سبب ہے وہ میں بعد میں بیان کروں گا جب کہ تفصیل سے گفتگو ہوگی, اس وقت اس کا مفہوم بیان کروں. اور خاص طور پر صبر کرنے والے فقر و فاقہ میں, مصائب و تکالیف میں, اور جنگ کے وقت, فی البأساء والضراء وحین البأس, اولئک الذین صدقوا, یہی ہیں وہ لوگ کہ جو سچے ہیں, واولئک هم المتقون, اور یہی ہیں وہ لوگ کہ جو متقی ہیں. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. اب اس بحثیت مجموعی آیت کا جو مضمون سامنے آ گیا, اس کے حوالے سے دو مزید تمہیدی باتیں اور سمجھ لیں. سب سے پہلے یہ کہ فوری طور پر بات سامنے آ رہی ہے کہ اس میں نیکی کے ایک خاص تصور کی نفی سے بات شروع کی گئی, اور پھر ایک نیکی کا جامع تصور پیش کیا گیا. یہ اس کا موضوع ہے, اس آیت کا موضوع یہ ہے, نیکی یہ نہیں ہے بلکہ یہ ہے. اور اس میں ہم نے دیکھا کہ ایک خاص تصور جو ہے اس کی نفی سے بات شروع کر کے, جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ کہا, یہ عام اسلوب ہے قرآن کا, نفی اس بات, پہلے نفی پھر اس بات, لا الہ الا اللہ, کوئی نہیں ہے معبود سوائے اللہ کے. جیسے کہ ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں, یہ مختلف مواقع پر اس کا حوالہ آیا ہے, وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ, جو کفر کرے طاغوت کا اور ایمان لائے اللہ پر. کفر بالطاغوت پہلے ضروری ہے, پھر ایمان باللہ جو ہے وہ معتبر ہے. تو اسی اعتبار سے یہ نیکی نہیں ہے, یہ نیکی کل نہیں ہے, کل یہی نیکی نہیں ہے, بلکہ نیکی یہ ہے. اب اس موضوع کی اہمیت کو میں چاہتا ہوں کہ ذرا آپ حضرات اچھی طرح ذہن نشین کر لیں. دیکھیے, میرا یہ دعویٰ ہے, اور شاید آپ بھی غور کریں گے تو میرے ساتھ اپنے آپ کو متفق پائیں گے, کہ ایک انسان کی مادی زندگی ہے, حیوانی زندگی ہے, اس کے لیے پانی ضروری ہے, ہوا ضروری ہے, غذا ضروری ہے. ہوا بند ہو جائے تو بہت جلد مر جائے گا, پانی بند جائے تو کچھ اور عرصہ چل جائے گا لیکن مرے گا. کھانا جو ہے شاید کئی دن, ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ بھی جھیل جائے, مرے گا. ایک انسان کی معنوی زندگی ہے, تو جتنی اس ظاہری اور مادی زندگی کے لیے ہوا, پانی اور غذا ضروری ہے, اتنی ہی ہر انسان کی معنوی زندگی کے لیے ضروری ہے کہ وہ نیکی کے کسی نہ کسی تصور کو اختیار کرے
اور اپنے ضمیر کو مطمئن کرے، چاہے میں کتنا ہی برا ہوں، بہت گندا ہوں، یہ پیشہ میرا غلط ہے، یہ کام، لیکن دیکھو میں یہ کام کر رہا ہوں، میں یہ کام کر رہا ہوں، میں یہ کام کر رہا ہوں، میں یہ کام کر رہا ہوں. اگر یہ نہ ہو، وہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ اگر یہ فریب ہستی اگر نہ ہو تو دم نکل جائے آدمی کا. اسی طریقے سے واقعہ یہ کہ اگر یہ فریب انسان اپنے آپ کو نہ دے سکے تو اس کی اندرونی شخصیت جو ہے باتیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گی، شکست و ریخت کا شکار ہو جائے گی. اسے اپنے آپ کو ضرور مطمئن کرنا ہے کہ میں بہرحال کسی نہ کسی نیکی کے تصور پر عمل پیرا ہوں. اسے اپنی ضمیر کو کوئی غذا دینی ہے، اپنی جو باطنی شخصیت ہے کسی نہ کسی طور سے اسے مطمئن کرنا ہے. آپ کے علم میں ہے یہ باتیں، صرف اس وقت اشارہ کافی ہوگا کہ خونخوار قسم کے، صفاق قسم کے ڈاکو، جن کے لیے کسی کی جان لے لینا اور کچھ بھی کر دینا معمولی بات، بیواؤں کی سرپرستی کرتے تھے، یتیموں کی مدد کرتے تھے، اپنے علاقے کے بیواؤں غریبوں کی مدد کرتے تھے. تھا ان کے لیے بھی ایک سہارا کہ ہم آخر کرتے ہیں، ٹھیک ہے یہ تو ہمارا پیشہ ہے، ڈاکہ دھری تو پیشہ ہے، پیشے میں عیب نہیں، رکھیے نہ فرحات کو نام، لیکن یہ کہ بہرحال ہم نے دیکھی کا کچھ نہ کچھ کھاتا تو کھولا ہوا ہے. اسی طرح یہ ریڈ لائٹ ایریا جسے آپ کہتے ہیں، آبرو باختہ عورتیں وہاں بیٹھی ہیں، اپنا جسم بیچ رہی ہیں، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ عرسوں کے موقع پر بڑی ایکٹیو ہوتی ہیں، وہ وہاں پر جا کر دھمال کھیلتی ہیں، کپڑے بھی پہنے ہوتے ہیں کالے انہوں نے، آج کل جو جلوسوں کے آگے آگے چلیں گی اور اس کے سبیلے لگائیں گی، اور بہت سی تو آپ نے سنا ہوگا. ہمارے ہاں تو منڈگمری میں مسجد تھی، مسجد مائی والی، وہ بھی وہاں کی ایک طوائف نے بنائی تھی، بہت بڑی مسجد، عالیشان مسجد. تو یہ چیزیں ہوتی. اسی طریقے سے یہ جیبیں کاٹنے والے، اب ان کا گروہ ہوتا ہے، گرو ہوتا ہے وہاں، پتا ہے کیا، بے ایمان اس کو کہتے ہیں کہ جو اپنی ساری دن بھر کی کمائی لا کر گرو کے سامنے نہ رکھ دے، وہ بے ایمان ہے. باقی جیب کاٹنا تو کوئی بے ایمانی ہے ہی نہیں، یہ تو پیشہ ہے. وہ تو چونکہ ان کے یہاں طے یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی جیب کترے ہیں انہوں نے جو بھی کچھ دن بھر کمایا لا کر وہ گرو کے سامنے پھر وہ تقسیم کرے گا، اس میں سے ایک پیسہ بھی کسی نے اگر رکھ لیا تو وہ بے ایمان ہے. تو یہ میں نے آپ کو مثالیں دی ہیں کہ بدترین لوگ جو ہوتے ہیں معاشرے کے، اب آپ کو معلوم ہے بستہ الف بستہ بے کے لوگ، یہ جن کو ہم گنڈے کہتے ہیں، بعض اعتبارات سے یہ ہم شریف زادوں اور سفید پوشوں سے کہیں بہتر ہوتے ہیں. زبان دے دی ہے جی، اب میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا. ہمارے ہاں لوگ جو ہوں گے سفید پوش، وہ جو ہے وہ اپنی زبان ادھر سے ادھر کرنے میں کوئی قباحت محسوس نہیں کریں گے. وہ بڑا حاجی اور بڑا جو ہے وہ ہر سال عمرے کرنے والا جو ہے وہ سودے کے اندر اوپر نیچے کر جائے گا، اس لیے کہ بھائی ہم سودا تو کیا تھا لیکن اب ریٹ بڑھ گیا، بس مکر گیا سودے سے، یہ زبان دے دی. اسی طریقے سے گلی میں کسی پر تشدد ہو رہا ہو، ہم شاید دامن بچا کے نکل جائیں، ہم کہاں پھنسے اس میں، کوئی مسئلہ ہو گیا تو عدالتوں کا چکر ہو، وہ غنڈا آ جائے گا بچانے کے لیے، اس لیے کہ اس کا اپنا جو اور پیشہ ہے وہ ہے، لیکن بعض انسانی اوصاف جو ہیں اس کے اندر عام دوسرے شرفاء کی نسبت زیادہ ہوتے ہیں. تو ہر ایک کا اپنا ایک ہے ضابطہ اخلاق. اب اس میں میں خاص طور پر دو گروپوں کا ذکر کروں گا، یہ تو میں نے کچھ انڈیویجول سمجھیے مختلف جو ہیں. ہمارے معاشرے میں بھی آپ دیکھیں گے کہ ایک طرف نیکی ہوتی ہے مذہبی طبقے کی، جو مذہبی طبقات کہلاتے ہیں ان کی نیکی کیا ہے، نماز، روزہ، داڑھی، لباس، وضاقتا، مسجد کی خدمت، مولویوں کو پالنا، مولویوں کی خدمت کرنا، نذرانے دینا، باقی بے ایمانی کرو، جھوٹ بولو، دھوکہ دو، سودی کاروبار کرو، کوئی حرج نہیں، وعدہ کر کے پھر جاؤ، کوئی حرج نہیں، یہ تو دھندا ہے. گویا کہ نیکی کا یہ تصور ان کے ہاں ہے. اب وہ محدود ہو گیا ہے کچھ ریچولز کے ساتھ، کچھ مظاہر کے ساتھ، کچھ ظواہر کے ساتھ، اس پوری انسانی شخصیت، پورے انسانی کردار سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اس کے بالکل برعکس ملے گا آپ کو جدید تعلیم یافتہ طبقے کے اندر نیکی کا تصور. اجی اصل نیکی تو یہ ہے کہ آدمی جھوٹ نہ بولے، اصل نیکی تو یہ ہے، وکیل یہ کہے گا کہ آدمی مقدمہ لے تو اپنی جان مار دے، اس میں پوری قوت صرف کرے، پوری جو ہے محنت کے ساتھ مقدمے کی پیروی کرے، اصل نیکی تو یہ ہے. وعدہ کرے تو وعدے کو پورا کرے، باقی رہ گئی نماز روزہ، یہ ذاتی چیزیں ہیں، کوئی کر لے تو کر لے، نہ کرے تو نہیں سے. یہ اس کے بالکل برعکس، یعنی وائسی ورسا جسے ہم کہیں، یہ دو یا کہ ایک دوسرے کے بالکل متضاد ہمارے دو سوسائٹی کے اہم ترین طبقات کے ہاں تصور نیکی میں یہ زمین و آسمان کا فرق ہے کہ ایک دوسرے کے بالکل برعکس. یہ ہے اس موضوع کی اہمیت
کہ اس جھکاڑ کے اندر ہمیں سمجھنا ہے, جھاڑ جھکاڑ کو صاف کر کے ہٹا کر ادھر ادھر سے جھاڑیاں, کہ اصل نیکی ہے کیا, اس کا اصل کانسیپٹ کیا ہے, اس کی روح کیا ہے, اس کے مظاہر کیا ہیں, پھر مظاہر میں اولیت کس شے کو ہے, الاہم و فل اہم و, پہلے اہم ترین شے کون سی ہے, نمبر دو پہ پھر کون سی آتی ہے, کون سی چیز اولین ہے, کون سی ثانوی ہے, اس حقیقت کو سمجھنا جو ہے بہت اہم ہے. اور میں آپ سے عرض کر رہا ہوں جامع ترین آیت ہے یہ قرآن مجید کی اس موضوع پر, جس پر کہ اللہ کسی کو ہمت دے تو پوری کتاب فلسفہ اخلاق, قرآن کا فلسفہ اخلاق وہ اس ایک آیت کی بنیاد پر کتاب مرتب کر سکتا ہے, جس کا موضوع یہ ہو, ایتھکس کا مضمون ہو اور وہ اس کی بنیاد پر پوری کتاب ہے. یہ قرآنک ایتھکس, بدقسمتی سے ہمارے ہاں بھی مفکرین آج ہی کے نہیں پہلے بھی, یعنی آج کے لوگ اگر مغرب سے مستعار دیتے ہیں نظریات تو ٹھیک ہے, لیکن پہلے بھی لیے ہمارے ہاں بڑے بڑے جو معلمین اخلاق ہیں وہ ارسطو اور افلاطون سے لیتے ہیں یہ نظریات, علم الاخلاق بھی ان سے لیا ہے. وہ جس کا کر کے ایک جو کہا تھا مولانا روم نے کہ چند خامی حکمت یونانیاں, حکمت ایمانی آ رہا ہم بخاں, یا حکمت قرآنی آ رہا ہم بخاں, کب تک تم یونانیوں کی حکمت پڑھتے رہو گے, کبھی قرآن کی حکمت کو بھی سمجھو, فلسفہ اخلاق قرآن سے لو. لیکن نہیں, بدقسمتی محرومی, قرآن کو تو ہم نے حصول ثواب کا اور پھر اور آگے گر کر ایصال ثواب کا ذریعہ بنا دیا, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اس کے سوا قرآن کا مصرف کوئی نہیں, باقی یہ کہ باقی چیزیں تو ہمیں دوسروں سے لے لی. اچھا, دوسری تمہیدی بات اس میں یہ ہے کہ قرآن میں یہ بحث آئی کیوں ہے, اس کو سمجھ لیجیے, کانٹیکسٹ ہے, سیاق و سباق ہے. اس کے پس منظر میں وہ تحویل قبلہ ہے, میں نے پچھلے اتوار کو بھی عرض کیا تھا یہ تحویل قبلہ کا معاملہ, کیونکہ پچھلی مرتبہ کا جو ہمارا 21واں رکوع تھا اس سورہ بقرہ کا, اس میں کھانے پینے کی چیزوں میں کچھ حساسیت ہو جاتی ہے. اب صدیوں سے چلا آ رہا تھا ان کے ہاں کہ فلاں اونٹ جو ہے فلاں بت پر چھوڑ دیا گیا ہو تو اب اس کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا, یا فلاں اونٹ جو ہے اتنی اونٹنیوں کے ساتھ اگر جفتی کر چکا ہے تو اب وہ چھوڑ دیا گیا, اب نہ اس سے کوئی کام لیا جائے گا, نہ اس کے اوپر سواری کی جائے گی, نہ اس کے اوپر اس کا گوشت کھایا جائے گا. یہ چیزیں صدیوں سے چلتے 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 اتنی امپرنٹ ہو جاتی ہیں انسان کے احساسات میں کہ ایمان لانے کے بعد بھی لوگوں کو یہ چیزیں ہانٹ کرتی تھیں. اچھا بھائی, کوئی کھانا فرض تو نہیں ہے, نہیں کھا رہا میں اس کا گوشت, لیکن بنیادی بات کیا ہوتی تھی پیچھے, کہ یہ جو حرمت کے تصورات ابھی ایام جاہلیت کے تھے یہ ابھی کھرچ کر صاف نہیں ہوئے, اسی لیے اس قدر شد و مد کے ساتھ وہ پورا رکوع اسی موضوع پر ہے. اسی طرح آپ کو معلوم ہے تحویل قبلہ کا معاملہ, اب 16-17 مہینے مدینے میں تشریف لانے کے بعد حضور نے نماز پڑھی ہے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے شمال کی طرف, اب حکم دے دیا گیا جنوب کی طرف, بالکل سمجھیے 180 درجے کا ٹرن ہو گیا, بالکل اباؤٹ ٹرن شمال سے جنوب کی طرف. اب یہ کہ ایک کشمکش, ایک جو ہے تشویش پیدا ہوئی کہ اگر اصل قبلہ یہی تھا تو پھر یہ ہم نے 16 مہینے جو نمازیں پڑھی ہو تو غلط قبلے کی طرف تھی, تو ہم نمازوں کا کیا ہوگا, اور نماز ہی تو اصل ایمان ہے, اصل دین جو ہے وہ ایمان ہے, تمام ارکان اسلام میں سے رکن رکین جو ہے وہ نماز ہے. تو پھر اب یہ تشویش یہ اس قدر گہری تھی کہ آپ نے دیکھا کہ 17واں اور 18واں رکوع سورہ بقرہ کے دو مکمل رکوع اسی موضوع پر ہیں, تحویل قبلہ بار بار, فولو وجوہکم شطرا, فولو وجوہکم شطرا, بار بار آ رہا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ آسانی سے کھرچی جانے والی بات نہیں تھی. یہی نہیں بلکہ ان سے دو رکوع پہلے 14ویں رکوع میں ایک آیت آ گئی تھی, للہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجہ اللہ, بس اتنا کہہ کے بات ختم کر دی. مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں, تم جدھر بھی رخ کرو اللہ ہی کا رخ ہے. یعنی اس تصور کی نفی پہلے کر دی گئی 2 رکوع پہلے, کہ یہ نہ سمجھنا کہ قبلے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ اس سمت میں محدود ہے, بس ادھر رخ کرو گے تو اللہ کا رخ ہے, اور اگر ادھر رخ نہیں کیا تو پھر تو پتہ نہیں اللہ کی طرف تو رخ ہوا ہی نا. بھائی یہ مشرق مغرب شمال جنوب یہ سب اللہ ہی کے ہیں, للہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجہ اللہ, جدھر بھی رخ کرو اللہ کا رخ ہے. یہ تو ایک انتظامی بات ہے کہ تمام مسلمان ایک طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہوں, یہ نہ ہو کہ کسی کا رخ ادھر ہے کسی کا ادھر ہے, کوئی ادھر ہے کوئی ادھر ہے, کسی کی پیٹ ہے کسی کا رخ ہے, نہیں نہیں, یہ نظر اس کے لیے اللہ نے جس چیز کو چاہا مقرر کر دیا, اللہ نے مقرر کر دیا, اس کے رسول نے بتا دیا, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اللہ کا حکم ماننا, اللہ کے رسول کی بات ماننا, یہ اصل دین ہے, لہذا ادھر بھی ٹھیک ادھر بھی ٹھیک. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 2 رکوع 17واں 18واں یعنی دوسرے پارے کے پہلے 2 رکوع مکمل اس موضوع پر,
لیکن دو رکوع پہلے پھر موجود وہی مضمون، للہ المسجد المشرق والمغرب فإذا ما تولوا فسموا وجه اللہ. اور اب دو رکوع بعد 19-20 رکوع جو ہے، اور اس کے بعد جو ہے تین رکوعوں کے بعد یوں سمجھئے پھر یہ مضمون آ گیا، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. دیکھو مسلمانوں، نیکی کل یہی نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے مشرق اور مغرب کی طرف کر دو، یعنی یہ کہ سخن شناس نئی دلبرا خطا ایجاست، تم نے حقیقت سمجھی نہیں ہے، تم نے ان چیزوں کے مظاہر کو اہمیت دے دی ہے، ظواہر کو اہمیت دے دی ہے، خوگرے پے کرے محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی ان دیکھے خدا کو کیوں کر. تو یہ چیزیں در حقیقت یہ ہے تمہارا اصل مرض، ورنہ یہ کہ نیکی اس میں دائر اور منحصر نہیں ہے کہ مشرق کی طرف چہرہ ہے یا مغرب کی طرف چہرہ ہے. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. گویا کہ اگر کہیں کچھ، جسے کہتے ہیں نا ماپنگ اپ آپریشن، کسی جگہ ایک فوج نے پوری فتح حاصل کر لی ہے اور ملک سرنڈر کر چکا ہے، پھر بھی ہو سکتا کہیں کہیں کوئی سرپھرے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ہتھیار نہ ڈالے ہوں، تو پھر ماپنگ اپ آپریشن ہوتا ہے، صفائی کرنا ادھر ادھر، جہاں کہیں بھی کوئی پاکٹس آف ریزسٹنس باقی رہ جائیں تو ان کو ختم کرنا، اسے کہتے ہیں ملٹری کی اصطلاح میں ماپنگ اپ آپریشن. تو یہ در حقیقت اس تصور کی ماپنگ اپ ہو رہی ہے کہ اس ذہن سے، اپنے تصور سے، اپنے احساس سے اس چیز کو نکال دو، اس کی اہمیت اتنی نہیں ہے جتنی تم نے سمجھی. البتہ یہاں پہ میں چاہتا ہوں تھوڑا سا ایک نحو کا مسئلہ ہے. پہلی بات تو یہ نوٹ کر لیجئے، لیسا اس کے بارے میں نحویین کے بارے میں اختلاف ہے، اس کو ایک حرف مانا جائے یا افعال ناقصہ میں سے. کانا، سارا، باتا یہ افعال ناقصہ ہیں. اس جیسے وہ گردان کھاتے ایسے لیسا بھی کھاتا ہے، لیسا لیسا لیسو لیسو سوا، تو یہ ہے نا، لستا لستم لستن لستن کا حد من النساء، گردان کھا رہی ہے کانا کی طرح. لیکن یہ کہ دوسری طرف وہاں تو کانا کا مضارے بھی ہوتا، کانا یکونو، سارا یسیرو، باتا یبی، تو اس کا مضارے کوئی نہیں ہے، تو یہ کوئی بیچ کی شے ہے، افعال ناقصہ اور حروف کے درمیان کی شے ہے. لیکن اس کا عمل وہی ہے کہ جملہ اسمیہ پر جب آئے گا تو خبر کو زبر دیتا ہے، جیسے کان اللہ غفور رحیما، یہ خبر ہے، غفورن رحیمن یہ خبر ہے، کان اللہ یہ مبتدا ہے اللہ، لیکن اللہ تو رہے گا مرفوع جو کا تو، لیکن جو کہ خبر ہے وہ اس کو یہ زبر دے دے گا، منصوب بنا دے گا. دوسرے یہ کہ عام طور پر جو خبر ہوتی ہے وہ نکرہ ہوتی ہے، کوئی خاصی سبب ہو تو پھر وہ معرفہ لائی جاتی ہے. اب یہاں نوٹ کیجئے، لیسل بر ہے، اس کا کیا معنی ہے؟ یہ در حقیقت خبر ہے، اور خبر کو بھی الف لام ڈال کر اس کو جو ہے معرف باللام کر دیا گیا اور اسے مقدم کر دیا گیا. اس کے معنی کیا ہیں؟ کہ کل نیکی اسی میں منحصر نہیں ہے. اس کے مقابلے میں آپ چل کر دیکھیں گے، دو رکوع بعد آئے گا، لیس البر بان تأت البیوت من ظہورها ولکن البر من اتقى. یہ کوئی نیکی سرے سے ہے ہی نہیں، چونکہ عربوں میں رواج یہ تھا کہ ایک مرتبہ جب احرام باندھ کر اپنے گھر سے، مکے کے گھر سے نکل آئے، اب دوبارہ حج پورا کیے بغیر گھر میں جانا ان کے نزدیک حرام تھا، احرام کے خلاف تھا، احرام باندھ لیا اب گھر میں جانا بھی حرام ہو گیا. اب فرض کیجئے کسی کو شدید ضرورت ہی پڑ گئی ہے، تو انہوں نے ہیلا نکالا، دروازے سے نہ جاؤ، پیچھے سے چھلانگ مار کے دیوار پھاند کے چلے جاؤ. یہ ان کے ہاں نیکی کا تصور تھا جس کی نفی کی گئی ہے آگے چل کر، کیونکہ اگلا رکوع تو آئے گا جو کہ رمضان سے متعلق، اس کے بعد پھر حج کے مناسک کا ذکر شروع ہو جائے گا. لہسل برو میں انتات البیوت من ظہورها ولکن البر من التقوى. اب وہاں برو ہے، اس لیے کہ وہاں وہ اسم ہے، خبر نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ سرے سے نیکی نہیں ہے جو تم نے گھر لی ہے، یہ تو تمہاری منت ہے. اگر ضرورت کے تحت جانا پڑ رہا ہے تو جاؤ گھر کے اندر دروازے سے جاؤ. تم نے خود ہی ایک قانون بنا لیا ہے کہ احرام باندھنے کے بعد دوبارہ گھر میں جانا حرام ہے، یہ تمہارا من گھڑت قانون ہے، خود تم نے ایک قانون بنایا اور اس کو توڑنے کے لیے یہ ہیلا ایجاد کیا. یہ سب جو ہے بکواس ہے، یہ سب ہی گویا کہ تمہاری من گھڑت باتیں ہیں، اس میں سے کسی کی حقیقت ہے ہی نہیں. تو لیس البر بان تأت البیوت من ظہورها، لیکن یہاں پر کہا گیا اس لیے کہ ظاہر بات ہے جب اللہ کا حکم اور اس کے رسول کا حکم تھا کہ شمال کی طرف رخ کرو، تو نیکی میں شامل تھا یہ کہ شمال کی طرف رخ ہو. اس کو ہم یہ نہیں کہیں کہ اس سرے سے نیکی نہیں ہے، اس لیے کہ یہ اتباع رسول ہے. اللہ چاہتا تھا کہ وہ دیکھ لے کہ کون ہے وہ لوگ کے جو رسول کا اتباع کرتے ہیں، ممن ينقلب على عقبیہ. اللہ تعالیٰ نے اس کو آزمائش بنایا ہے
کہ کون لوگ رسول کے کہنے سے، حالانکہ وہ عرب کے رہنے والے تھے مہاجرین، آپ سوچئے انہیں جتنی محبت تھی بیت اللہ کے ساتھ، بیت اللہ کی طرح پیٹ کر کے نماز پڑھنا جو ہے کس قدر شاق ان پر گزرا ہوگا، لیکن ہم نے یہ تو ٹیسٹ لیا ہے تمہارا کہ رسول کے فرمانے کے مطابق شمال کی طرف رخ کر رہے ہو، بیت اللہ کی طرف تم نے پیٹ کی ہے، گویا کہ تم نے ثابت کر دیا کہ تمہارے لیے اصل شے ہے اتباع رسول۔ اس حوالے سے اس چیز کا جو ہے یہ یوں نہ سمجھو کہ یہ نیکی میں ہے نہیں، اس لیے کہ نیکی کی روح ظاہر بات ہے ظاہر ہوگی کسی عمل کی شکل میں، اور وہ عمل بھی یقیناً نیکی کا جز ہوگا، لیکن وہ جو لوگ ہیں مظاہر پرست جو ہو جاتے ہیں ان کی ساری اور تمام تر توجہ جو ہے مظاہر پر ہو جاتی ہے، روح ختم ہو جاتی ہے، رہ گئی رسم ازا روح بلالی نہ رہی، اور فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہے تو باقی نہیں، وہ روح نکل گئی۔ یہ ہے عام مذہبی طبقے کا تصور کہ وہ مظاہر کو مضبوطی سے تھامتے ہیں جیسے دانتوں سے پکڑ لیں، عضو علیہ بن نواجز، اپنی کچھلیوں کے ساتھ ان کو پکڑ لو مضبوطی سے، باقی روح کی طرف سے نگاہ جو ہے ان کی وہ بالکل ہٹ جاتی۔ اس لیے یہاں یہ نہیں کہا یہ سرے سے نیکی نہیں، نہیں نہیں نیکی تو ہے یہ، اگر تمہیں شمال کی طرف حکم ہو شمال کی طرف رخ کرنا نیکی ہوگا، جنوب کی طرف حکم ہے جنوب کی طرف رخ کرنا نیکی ہوگا، نیکی سے خارج نہیں ہے، لیکن نیکی اس میں دائر نہیں ہے، منحصر نہیں ہے، اصل نیکی یہ نہیں ہے، کل نیکی یہ نہیں ہے۔ اس کے لیے اسلوب یہ ہوا کہ لیسا کی خبر کو معرف باللام کر کے اور اس کو مقدم لے آیا گیا، اور جو اس کے لیے اسم کے درجے میں تھا ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب اس کو بعد میں کر دیا۔ تو اس لیے میں نے ترجمہ کیا تھا کل نیکی یہی نہیں ہے، ویسے یہاں لکھا ہوا نیکی یہی نہیں ہے، میرا کیا ہوا ترجمہ ہے، اس سے بھی مفہوم تو پورا ہوتا ہے، لیکن میں یہاں مزید اگر آپ اپنے ہاتھ سے لکھ لیں کل نیکی یہی نہیں، نیکی تو ہے یہ لیکن کل نیکی یہی نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے مشرق اور مغرب کی طرف کر لو، ولکن البر، بلکہ نیکی۔ اچھا لفظ بر کو بھی سمجھ لیجئے، بر کہتے کسے؟ یہ جو مادہ ہے بارا را، اسی سے بر، بر کیا ہے؟ خشکی۔ ایک ہے سمندر باہر، باہر میں جب تک آدمی ہوتا ہے کچھ نہ کچھ ڈھل مل سا رہتا ہے آدمی، اس لیے کہ بہرحال کشتی ہچکولیاں ہچکولے کھا رہی ہے اور بڑے سے بڑا جہاز ہے وہ بھی ڈول رہا ہے، وہ جو اطمینان ہوتا ہے نا آدمی کو خشکی پر، وہ اطمینان سمندر میں نہیں ہوتا۔ جیسے ہی خشکی پر پاؤں آیا، ایک طرح سے جیسا کہ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے کہ جگر نے ایک شعر کہا ہے، آسودہ ساحل تو ہے مگر شاید یہ تجھے معلوم نہیں، ساحل سے بھی موجیں اٹھتی ہیں خاموش بھی طوفان ہوتے ہیں، کیا پتا ساحل پر موت تمہارا انتظار کر رہی ہے تمہیں کیا معلوم، لیکن یہ کہ بہرحال ایک اطمینان حاصل ہوتا ہے بر پر۔ اسی طریقے سے نیکیاں جو ہیں جیسا کہ میں نے کہا تھا وہ انسان کو باطنی اطمینان دینے والی چیزیں ہیں۔ مجھے یاد آ رہا ہے دسویں جماعت کا ہمارا یہ کورس تھا انگریزی زبان کا جو پوئٹری کا تھا، پارکنسن سلیکشن آف انگلش ورڈس، اس کا دوسرا سبق یہ تھا چیریٹیز، خیراتیں، نیک کام، چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورس، نو مسٹری از ہیئر، نو اسپیشل بون، دی اسموک ایسے فار ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو، the smoke ascends as high from the heart of a humble cottage as from that of a haughty palace۔ نیکیاں، بھلائیاں، خیرات، خدمت خلق، کسی دکھے دل کے اوپر کوئی مرہم رکھ دینا، کسی تکلیف وبے شخص کے ساتھ کچھ ہمدردی کے بول کہہ دینا، یہ چیریٹیز ہیں۔ لیکن تین الفاظ کس قدر خوبصورت ہیں، چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس، سودنگ ایفیکٹ ہوتا ہے، جو شخص تکلیف میں ہے اس کے لیے یہ سودنگ ایفیکٹ ہے، ہیلنگ جیسے کہ زخم کے اوپر مرہم رکھ دیا گیا ہے، بلیسنگ ہوتی ہے۔ لیکن یہ کہا ہے شاعر نے کہ یہ نیک اعمال، خوبیاں، نیکیاں، یہ تو اللہ نے انسان تمام انسانوں کے قدموں میں بکھیر دی ہیں، جو چاہے اٹھائے، آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورس، نو مسٹری ہز ہیئر، نو اسپیشل بون، ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی خاص راز والی بات ہو اور کوئی کسی کو خاص طبقے ہی کو اللہ نے اس سے نوازا ہو، فار دی ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو، کہ اونچے لوگوں کے لیے تو نیکی کا درجہ ہے اور نیکی کے کام ہے اور خیرات ہے اور غریبوں کے لیے، غریب کیا، ایک روٹی لے کر بیٹھا ہوا تھا، اگر سائل آ گیا اس نے آدھی اس کو دے دی تو چاہے آدھی سلطنت بھی کوئی بادشاہ دے دے کسی وقت کسی کو، تو اس کے برابر نہیں ہوگا کہ جس نے ایک روٹی میں سے آدھی روٹی دے دی ہے کسی کو۔ تو یہ تو لوگوں کے قدموں پہ یہ پھول کھلے ہوئے ہیں اور بکھرے ہوئے، جو چاہو بھر لو،
پھول کھلے ہیں گلشن گلشن, لیکن اپنا اپنا دامن. چیریٹی از دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورز. نو مسٹری ہز ہیئر, نو اسپیشل مون فار دی ہائی اینڈ ناٹ فار دی لو. اور کیسی عمدہ تشبیہ ہے, دیکھو دی اسموک اسینڈز ایز ہائی فرام دی ہارٹ آف اے ہمبل کاٹیج ایز فرام دیٹ آف اے ہاٹی پیلس. ایک بڑا محل ہے شاندار, اس کی چمنیوں سے بھی دھواں نکل رہا ہے. ایک غریب کی کٹیا ہے, اس میں بھی کچھ چولہا ہے, آگ جل رہا ہے, اس میں سے دھواں تو دونوں کا جو ہے برابر اوپر اٹھے گا, اس کا بھی اٹھے گا, اس کا بھی اٹھے گا. تو نیکی جو ہے اور بھلائی اور خیرات, اس پوری نظم کو, اس لفظ بر جو ہے اس کے اندر آپ اپنے ذہن کے اندر اس کی تشریح کے حوالے سے اس کو ٹانک لیجئے, یہ ہے بر. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر, اور میں نے عرض کر دیا تھا پہلے یہاں برو, نیکی تو اس کی ہے, نیکی تو ہے اس کی نیکی جو یہ کام کرے. اب اس میں آپ دیکھیے کہ سب سے پہلے ذکر ہو رہا ہے ایمان کا. ایک سوال یا نشان ہوتا ہے کہ ہمارے نزدیک تو نیکی کا تعلق اعمال سے ہے. دیکھیے ہمارے جو عام مغالطے ہیں نیکی کے بارے میں, نیکی اور بدی دونوں کے بارے میں, ایک تو یہ کہ ہماری مجبوری ہے, ہم تو کسی عمل کے ظاہر کو دیکھ کر کہیں گے یہ نیکی کا کام ہے یہ بدی کا کام ہے. باطن میں روح کیا ہے, مقصد کیا ہے, نیت کیا ہے, یہ تو ہم نہیں دیکھ سکتے. حالانکہ ہمیں بتایا گیا انما الاعمال بالنیات, اعمال کا پورا دار و مدار نیت پر ہے. ایک شخص کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اب گیا ہوا ہے غریبوں کی جھگیوں میں جا رہا ہے, پیسے بھی تقسیم کر رہا ہے, اور بڑے میلے کچیلے بچوں کو بھی گود میں لے رہا ہے, پیار کر رہا ہے. آپ کو معلوم ہے الیکشن آ رہا ہے, اس نے الیکشن لڑنا ہے, یہ کوئی اس کی محبت نہیں ہے, نہ اس میں کوئی نیکی ہے. آپ نے خود آپ کا ضمیر فیصلہ کر دیتا ہے کہ اصل میں تو ووٹ کا بھکاری بن کر ہی آیا ہوا, اس لیے کر رہا. تو انٹینشنز جو ہے وہ ہے اصل میں کہ جو کسی شے کو نیک یا بد بناتی ہے, کسی عمل کو. لیکن ہماری مجبوری ہم انٹینشنز کے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتے. تو ہم بحیثیت انسان مجبور ہیں کہ کسی عمل کے ظاہر پر کہیں کہ یہ نیکی ہے اور دوسرے کو کہیں یہ بدی ہے. اسی کا نتیجہ کیا ہے, ایک ہی شخص کے ہم ایک عمل کو نیکی کہہ رہے ہیں, ایک کو بدی کہہ رہے ہیں. حالانکہ انسانی شخصیت ایک وحدت ہوتی ہے, جیسے کہ آم کا درخت ہے تو آم ہی لگے گا اس پر, اس پر نیم کی نمولی نہیں لگ سکتی. اگر نیم کی نمولی لگی ہوئی ہے تو آپ کہیں گے یہ معلوم ہوتا ہے باندھ دی گئی ہے دھاگوں کے ساتھ یہاں پر, ورنہ آم کے درخت میں تو آم ہی لگنا تھا, یہ نیم کی نمولی کہاں سے آ گئی. یا نیم کا درخت ہے تو اس میں وہ نمولی ہی لگنی ہے, آم کیسے لگ سکتا ہے. آم تو اگر کہیں آپ کو لٹکا ہوا نظر آ رہا تو کسی نے معلوم ہوتا دھاگے سے باندھ دیا. کیسے ممکن, ایک شخص جو ہے اندرونی طور پر وہ ایک وحدت ہے, ایک انسانی شخصیت, وہ یا نیک ہے یا بد ہے. اب اس کے ظاہری اعمال کے اعتبار سے یہ نیکی کا کام ہے یہ بدی کا کام ہے, نہیں بھائی, جو نیکی کا کام تمہیں نظر آ رہا وہ بھی بدی کا کام ہے, اس لیے کہ اس کے پیچھے اس کی انٹینشن جو ہے وہ صحیح نہیں ہے, یہ ظاہری نیکی ہے. اسی لیے دیکھیے وہ حدیث, تقریباً تمام محدثین نے اپنے مجموعہ احادیث نبویہ کو اس حدیث سے شروع کیا ہے, انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى. تمام اعمال کا دار و مدار, اعمال سے مراد نیکی کے اعمال, ان کا دار و مدار نیت پر ہے. اور ہر انسان کو وہی کچھ ملے گا کہ جس کی اس نے نیت کی ہوگی. اسی لیے فرمایا, پھر اس کے بعد مثال دے دی, فمن کانت ہجرتہ الی الدنیا یصیبہا اب امرات ینکہوہا فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ ومن کان ہجرتہ للہ ورسولہ فہجرتہ للہ ورسولہ. اب ایک شخص سے ایک عمل یہ ہے کہ مکہ چھوڑ کر مدینے جا رہا ہے, مہاجر ہے, ہم تو کہیں گے مہاجر ہے. اب اللہ کو پتا ہے کہ یہ واقعتاً اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کر رہا ہے, یا یہ کہ کسی خاتون کے عشق میں مبتلا تھا اور وہ خاتون چلی گئی ہجرت کر کے, اب یہ کچے دھاگے سے بندھے یہ بھی چلے جا رہے ہیں, یہ اللہ کو تو معلوم ہے نا. چنانچہ ایک صاحب کے بارے میں نام تھا اس معاشرے میں مہاجر ام قیس, یہ ام قیس کے مہاجر ہیں, یہ ہجرت کر کے اس لیے آئے ہیں کہ ام قیس سے انہیں نکاح کرنا. اس لیے وہ حدیث کے اندر الفاظ آئے فمن کانت ہجرتہ للدنیا, یا یہ سمجھیے ایک شخص تھا, جیسے فرض کیجئے معاذ اللہ میں حضرت خباب کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن حضرت خباب لوہار تھے. اب جو بھی ان کے کلائنٹس تھے مسلمان, جو بھی ان سے کام لے رہے تھے اور کام کراتے تھے چلے گئے, کیا کریں, اب کافر تو ان کے ساتھ بائیک آؤٹ کیے ہوئے تو مجبوراً جا رہے ہیں. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حضرت خباب نے ایسا کیا, معاذ اللہ کہیں آپ کو مغالطہ ہو جائے, مثال دے رہا ہوں.
اگر ایسا تو مجبوری کو جا رہا ہے الگ دنیا یوسیب ہوا تاکہ دنیا میری بن سکے، میری معاش کی اب ضرورت ہے کہ میرے کلائنٹس چلے گئے مجھے بھی جانا پڑے گا، تو اس لیے نیت اس کی ہجرت نہیں ہے۔ فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ فہجرتہ الی اللہ و رسولہ ومن کانت ہجرتہ لدنیا یصیبھا اب امراتی ان کے ہوا فہجرتہ الی ما ہاجر الی، اللہ کے ہاں اس کی ہجرت جو ہے وہ انہی چیزوں کے لیے شمار ہوگی جن کے لیے اس نے حقیقتا ہجرت کی۔ اس اعتبار سے دیکھیے کہ نیکی میں اصل شے ہے موٹیو، محرک کیا ہے، کیوں آپ نے یہ نیک کام کیا، اور موٹیو کو پیوریفائی کرنے والا ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ۔ نیکی وہی نیکی ہے جو صرف اللہ کی رضا کے لیے کی گئی ہو اور صرف اخروی جزا کے لیے کی جائے، ورنہ پھر دھندا ہے، کاروبار ہے، آپ نے اوپر مذہبی لبادہ اوڑا ہوا ہے، اندر آپ دنیا فروشی کر رہے ہیں، دین فروشی کر رہے ہیں، بلکہ اور تو دنیا کی کوئی چیز بیچ رہے ہوں گے، آپ دین بیچ رہے ہیں، وہ تو سب سے زیادہ گناوٹ کام ہے، دین فروش۔ لہذا اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، نیکی صرف وہی ہے، باقی یہ ہے کہ آپ دنیا کا کام کیجئے، کاروبار دنیاوی ہے، اس میں مقصود ہے نفع ہونا، کوئی اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنا ہے، کوئی حرام نہیں ہے، لیکن نیکی کا لبادہ اڑا دینا درحال کہ جبکہ آپ دنیا کی کوئی شے اس کے اندر مقصود اور مطلوب ہے، یہ اس کو نلیفائی کر دے گی، زیرو سے ضرب کھا کر بڑی سے بڑی رقم جو ہے زیرو ہو جاتی، صرف للہ فی اللہ، اللہ کی رضا کے لیے، اور اخروی اس سے ذرا نیچے اتریے، نمبر دو اخروی فلاح اور کامیابی کے لیے، یہ میں نے ذرا نیچے کہا ہے اس لیے کہ وہ ہے مثبت پہلو، اللہ کی رضا، من احب للہ وابغض للہ وعطا للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان۔ بڑی پیاری حدیث ہے، جس نے محبت کی تو صرف اللہ کے لیے کی، کسی سے نفرت رکھی، دشمنی رکھی تو صرف اللہ کے لیے رکھی، کوئی ذاتی انتقام میں نہیں رکھی، کسی کو کچھ دیا تو صرف اللہ کے لیے دیا، کسی سے کچھ روکا تو صرف اللہ کے لیے روکا، اس شخص نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔ من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، اللہم ربنا اجعلنا منہم۔ اس حوالے سے یہ ہے مثبت اور اعلیٰ تر نسب العین، جو یہاں پہنچ جاتے انہی کے لیے آتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ رضا مندی یہ باہمی جو ہے یہ سب سے اونچا مقام، ورضوان من اللہ اکبر، سب سے بڑی شے جو ہے وہ تو اللہ کی رضا ہے، البتہ کم تر درجے میں، یہ ایک منفی چیز ہے، عذاب سے بچ جانا اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے جوار رحمت میں جگہ پا جانا، یعنی اخروی فلاح، یہ دو موٹیوز، تیسری کوئی شے اگر شامل ہو گئی تو پھر وہ کاروبار دنیاوی ہے، اسے نیکی نہ کہیں۔ وہ جو کہا ہے کسی نے کہ سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے، اے بے خبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے، کام کرو محض اللہ کے لیے، جیسے آپ کہتے ہیں زندگی برائے زندگی، نہیں، زندگی برائے اللہ، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، جب تک یہ للہیت مکمل نہیں ہوتی نیکی نہیں ہے۔ اس لیے یہاں پر بحث ہو رہی ہے نیکی کی، لیکن نیکی میں شرط لازم ایمان ہے، اسی لیے جو بھی اگر آپ نے ہینڈ بل دیکھا، میں نے یہ عنوان جمایا تھا، جدید ہمارے لوگ جو ہیں نوجوان وہ کہتے ہیں صاحب آخر وہ لوگ اتنے فاؤنڈیشن بنا دیتے ہیں، اتنا یہ کر دیتے ہیں، اتنا وہ کر دیتے ہیں، تو ان کی نیکی کوئی نیکی نہیں ہے، سوچنا یہ چاہیے موٹیو کیا ہے۔ ہاں اگر کسی نے واقعتاً اللہ کے لیے، فرض کیجیے کوئی عیسائی ہے یا کوئی اور کوئی ہندو ہے، اور اس ہندو نے صرف پرماتما کی رضا کے لیے، صرف اللہ کو گاڈ کو راضی کرنے کے لیے کوئی کام کیا اور آخرت میں اس کی جزا چاہیے، تو وہ نیکی ہے، میں مان لوں گا کہ نیکی ہے، چاہے وہ غیر مسلم ہے۔ یہ دوسری بات ہے کہ دوسرے اعتبار سے اس کا محاسبہ ہوگا کہ تمہارے پاس اسلام کی دعوت پہنچی تھی پھر تم نے رد کیا، یہ نیگیٹو حساب شروع ہو جائے گا، ڈیبٹ کریڈٹ ہے نا، نیک عمل کا اگر انہیں کوئی ڈیبٹ کریڈٹ مل بھی جائے گا تو یہ ڈیبٹ یہ ہوگا کہ تم نے اس دعوت کو کیوں رد کیا۔ ہاں دعوت پہنچی ہی نہ ہو، کسی نبی کی رسول کی دعوت پہنچی ہی نہ ہو، تو پھر محض آخرت پر ایمان اور محض اللہ پر ایمان، یہ دونوں چیزیں کافی ہیں اس کی نجات کے لیے، اور اس کے اعمال صالحہ یقیناً نیکی شمار ہوں گے۔ لیکن رسول کی دعوت کانوں تک پہنچ جائے پھر رد کر دے، یہ انکار، یہ کفر جو ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے، اس کا جو ڈیبٹ ہوگا وہ اتنا بڑا ہوگا کہ آپ کے سارے کریڈٹ کو صاف کر جائے گا۔
لیکن یہاں اصولی طور پر سمجھیے کہ یہ بحث یہاں اس لیے لائی گئی ہے کہ موٹیویشن جو ہے نیکی کے لیے اس کے صرف یہ ایک مثبت جذبہ اللہ کی محبت اللہ کے لیے دینا اور منفی آخرت کی سزا سے بچنا. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے اہل ایمان بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے. اچھا نمبر تین جو ہے اس میں آگے آیا ہے, پانچ چیزیں آئی ہیں نا, دو تو یہ ہو گئیں لیکن اس کے بعد والملائکت والکتاب والنبیین, ان تین کو میں گروپ کرتا ہوں ایمان بالرسالت میں. کیوں؟ فرشتہ پیغام لاتا ہے اللہ سے, لہذا پہلے فرشتہ ہے. ایمان بالرسالت میں پہلے آپ کو فرشتے کو ماننا ہوگا. سر سید احمد خان کی یہی بڑی گمراہی ہے کہ اس نے فرشتے کا انکار کیا. ڈاکٹر فضل الرحمان کی بھی یہی سب سے بڑی گمراہی تھی, اسلام نامی کتاب نے, اس نے فرشتے کا انکار کیا. فرشتے پر ایمان, ایمان بالرسالت میں مقدم ترین شے. پھر یہ کہ جو پیغام لایا اس کا ریکارڈ کتاب کی شکل میں ہے, والکتاب, اور جس پر وہ وحی لے کر آیا ہے وہ نبی ہے. تو گویا کہ والملائکت والکتاب والنبیین, تینوں کو بریکٹ کیجئے تو یہ ایمان بالرسالت بنتا ہے. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ نیکی کی بحث میں ایمان بالرسالت کی اہمیت کیا ہے. اس میں ایک اور بڑی اہم بحث ہے. دیکھیے نیکی بھی جذبہ ہے, جذبہ, اور جذبات کے اندر یہ شے انہیرنٹ ہوتی ہے کہ وہ حد اعتدال سے تجاوز کر جاتا ہے. جذبہ محبت ہے اتنی بڑھے گی کہ آپ کو اس کا کوئی عیب نظر ہی نہیں آئے گا. نفرت ہے اتنی بڑھ جائے گی کہ اس کی کوئی خوبی نظر نہیں آئے گی جس سے نفرت ہو گئی. عدل پر رہنا بڑا مشکل ہے, اسی لیے بڑے اونچے مقامات میں والعدل فی الغضب والرضا, یہ بہت اونچا مقام ہے. کسی سے راضی ہو یا ناراض ہو عدل کی بات کہو, یہ بہت آسان کام نہیں ہے, بہت مشکل بات ہے. ولاؤ علی انفسکم بالوالدین والاقربین, عدل کی بات کہو چاہے تمہارے اپنے خلاف جائے, والدین کے خلاف جائے, رشتہ داروں کے خلاف جائے. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی, کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل سے کام نہ لو. تو جذبات جو ہے اعتدال میں نہیں رہتے عام طور پر. نیکی کا جذبہ بھی بسا اوقات حد اعتدال سے تجاوز کرتا ہے, اور تجاوز کر کے غیر فطری صورتیں اختیار کر لیتا ہے. لہذا ایک ماڈل کی ضرورت ہے, ایک ماڈل جس میں وہ نیکی کا جذبہ مکمل طور پر مجسم ہو, معتدل ہو, متوازن ہو, اور یہ ہے جو نبی اور رسول کی شخصیت ہوتی ہے. دیکھیے نیکی کا جذبہ ہے, سورہ حدید کے اندر اس کی بحث بڑی مفصل موجود ہے, جس نے رہبانیت ایجاد کی, بدعت ورہبانیت ابتدعوها ما كتبناها عليهم, رہبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کی, ہم نے ان کے اوپر یہ لازم نہیں ٹھہرائی تھی. ساری عمر شادی نہیں کر دی, کر لیا فیصلہ, اب ہو گئے کچھ ایسے لوگ بھی جو اس کے اوپر جمے رہے اور اپنا دامن پاک رکھا, ورنہ اکثر و بیشتر تو جو کچھ کریں گے وہ سب کو معلوم ہے. ہسٹری آف کرسچین مونیسٹسزم کے اوپر موٹے موٹی والیومز ہیں جن میں کہ بتا دیا گیا, صاف انہوں نے لکھ دیا ہے کہ اوپر لیبل ہوتا تھا راہب خانہ, راہب اور راہب راہبائیں رہتی ہیں یہاں پر جنہوں نے کبھی شادی نہیں کی, لیکن اسی راہب خانے کے تہخانے کے اندر حرامی بچوں کے قبرستان بن جاتے تھے. تو ہوگا, آخر انسانی فطرت ہے, سرشت ہے, اس کے تقاضے ہیں, کیا کرے گا انسان. وہی عورتیں بھی رہتی ہوں, وہ مرد بھی رہتے ہوں, نام اس کا راہبہ ہے اور اس کی راہب ہے, لیکن پھر وہ جو کچھ کریں گے. جمی سواگرٹ کے جو بھی آئے ہیں, کلنٹن تو بیچارہ کچھ بھی نہیں اس کے آگے, جمی سواگرٹ کے جو سارے سکینڈلز آئے ہیں بعد میں. اس حوالے سے نوٹ کر لیجئے کہ یہ فطرت کے خلاف ہو جاتا ہے. اس فطرت, اب نیکی بھی ہو اور پھر یہ کہ اس کے اندر توازن اور اعتدال ہو, یہ ہے. اسی لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر, تمہارے لیے اسوہ کامل, اسوہ حسنہ, عمدہ نمونہ. ایک طرف شادیاں کر رہے ہیں, نکاحوں من سنتی, بیویوں سے انتہائی محبت بھی ہے, قرۃ عینی فی الصلاۃ کے ساتھ ساتھ یہ بھی تو کہا ہے دنیا میں مجھے جو چیزیں پسند ہیں ان میں سے عورت بھی ہے, خوشبو بھی ہے, یہ سب ہے حقائق ہیں, واقعات ہیں. لیکن دوسری طرف حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جب ہمارے ہاں بیٹھے ہوتے تھے اور پیار محبت کی باتیں بھی ہو رہی ہوتی تھی, اذان کی آواز ہوتے ہی آتے ہی ایسے اٹھ کر چل دیتے تھے جیسے ہمیں جانتے ہی نہیں کہ ہم کون ہیں. یہ توازن, یہ نہیں کہ ابھی محبت پیار کی باتیں ہو رہی ہیں, گاڑی گاڑی باتیں ہو رہی ہیں تو ذرا چلو تھوڑی دیر میں چلے جائیں گے. اذان کی آواز کان میں آئی اور ایسے اٹھ کر چلے کہ جیسے ہم سے واقف نہیں کہ ہے کون ہم. یہ توازن یہ صرف نبی کے ہاں ملے گا,
یہی وجہ ہے دیکھیے تین اشخاص نے, یہ تو حدیث ہے بخاری کی حدیث ہے, ثلاث رہتن, تین افراد ان کے اندر یہی نیکی کا جذبہ بہت زیادہ مشتعل ہو گیا. انہوں نے کہا دیکھیں چل کر پوچھیں ازواج مطہرات سے, حضور رات کو کتنی رات آپ جاگتے ہیں, تہجد پڑھتے ہیں, قیام اللیل کتنا کرتے ہیں, مہینے میں کتنے نفلی روزے رکھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اب ازواج مطہرات کو جھوٹ بولنے والی تو نہیں تھی معاذ اللہ, انہوں نے جو اور جو اوپن بک تھی, کھلی کتاب تھی حضور کی زندگی, جو کچھ حقیقت بیان کر, انہیں وہ لگا کہ یہ تو کم ہے, ان کی توقع تو یہ تھی کہ بہت زیادہ ہوگا. لیکن دیکھیے اب وہ آدمی اپنے آپ کا, بھائی حضور کا معاملہ تو اور ہے, حضور تو معصوم ہے, گناہ ہو ہی نہیں سکتا, اور اگر کہیں کوئی خطا ہو جائے تو اللہ پہلے ہی معاف کر چکا ہے, لقد غفر اللہ لک ما تقدم من ذنبک وما تاخر, تو ان کے لیے تو اتنا کافی ہے, ہمارے لیے کافی نہیں ہے. اب ایک نے کہا میں ساری عمر شادی نہیں کروں گا, ایک نے کہا کہ میں ساری رات کھڑا رہا کروں گا, اپنی قبر بستر سے لگاؤں گا ہی نہیں, تیسرے نے کہا میں ہمیشہ روزہ رکھا کروں گا, کبھی ناغا نہیں کروں گا. حضور کو اطلاع ہو گئی, بلایا, ایکسپلینیشن کال کی, آپ لوگ ہیں جنہوں نے یہ باتیں کہی, جی حضور ہم نے کہی تمہیں, پھر جو ڈانٹ آپ نے دی ہے, آپ نے فرمایا خدا کی قسم میں تم میں سب سے بڑھ کر متقی اور سب سے بڑھ کر اطاعت گزار ہوں اللہ کا, لیکن میں رات کو سوتا بھی ہوں اور نماز پڑھتا بھی ہوں, اور میں روزے رکھتا بھی ہوں نفلی اور ناغے بھی کرتا ہوں, اور میں نے شادیاں کی ہیں, میری بیویاں ہیں. من رغب عن سنتی فلیس منی, کان کھول کر سن لو, جسے میری سنت پسند نہیں ہوگی اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. یہ ہے وہ جذبہ جس کی روک تھام کے لیے ایک ماڈل, ایک اسوہ, ایک آئیڈیل شخصیت. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تو یہ ایمانیات ثلاثہ کے ذریعے سے, دو ایمانیات, ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, اس کے ذریعے سے تو جو اصل موٹیو ہے نیکی کا, اصل جذبہ ہے اللہ کی محبت اور رضا جوئی کے لیے, اور نمبر دو آخرت کی کامیابی اور جہنم سے بچنے کے لیے, موٹیویشن تیسرا کوئی شے اس میں شامل نہ ہو. اور اس کے اندر آپ دیکھیے, اس فریم کے اندر رکھیے محمد الرسول اللہ کی سیرت کا فریم, اور اس میں بھی یہ دیکھا جائے کہ کون سی چیز کتنی تھی, ریشو پروپورشن کتنا تھا. ہمارے یہاں ایک گمراہی یہ ہوتی ہے, ایک چیز ثابت ہو گئی حضور نے یہ کیا ہے, بھئی کیا تو ہے لیکن ذرا سوچو آپ کے پوری مجموعی زندگی میں اس شے کی کیا ریشو پروپورشن بنتی ہے. آپ نے سارا زور اس پر ڈال دیا ہے تو یہ پھر وہی عدم توازن ہو گیا. صرف ثبوت کافی نہیں ہے کہ ایک کام, ایک فعل, ایک عمل حضور سے ثابت ہو جائے کہ آپ نے کیا, ٹھیک ہے یہ بھی اس کے لیے شرط اول ہے, ثبوت ہونا چاہیے. ما انا علیہ واصحابی, اس کے ساتھ یہ دیکھو کہ حضور کے مجموعی طرز عمل میں, آپ کے تمام معمولات کے اندر اس کی ریشو پروپورشن کتنی تھی. اگر آپ نے جو ہے وہ نسبت و تناسب بدل دیا تب بھی بات بالکل اور ہو جائے گی. ایک نسخے کے چار اجزاء تھے, جو تولا تھا اسے آپ نے ماشا کر دیا, جو ماشا تھا اسے تولا کر دیا, تو وہ نسخے شفا کے بجائے ہو سکتا ہے نسخے ہلاکت بن جائے. کوانٹیٹیز وہی رکھنی ہوگی آپ کو, جو تولا ہے وہ تولا رہے, جو ماشا ہے وہ ماشا رہے, جو رتی ہے وہ رتی رہے, ورنہ اگر یہ چینج کر دیا آپ نے تو وہ نسخے شفا نہیں, نسخے ہلاکت بن جائے. اب آگے چلیے, ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربا والیتاما والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب, اور دیا اس نے مال اس کے محبوب ہونے کے علی الرغم. علی حبہ کا ترجمہ کچھ لوگوں نے کر دیا ہے اللہ کی محبت میں, میرے نزدیک یہ صحیح نہیں ہے, یہ تو چونکہ آ چکا ولکن البر من آمن میں یہ بات آ چکی, اللہ کی محبت ہی میں دینا ہے, جو کچھ دینا ہے, جو کرنا ہے نیکی ہے. اعلیٰ آتا بھی مخالفت کے لیے, اعلیٰ حب ہی, مال محبوب ہے انسان کو. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والعرش, محبوب ہے, محبوب ہونے کے باوجود اسے اللہ کی راہ میں دے, یہ ہے اصل شے. اگر محبت ہوئی نہ تو دے دی تو کیا بات, کوئی بات ہی نہیں. آپ کو اپنے اس نفسانی جو اندر ایک میلان تھا اس کے خلاف کوئی جدوجہد کرنی ہی نہیں پڑی, تو اس کے اندر کوئی کریڈٹ بھی آپ کا نہیں ہے. وہ تو یہ کہ محبت, ایک شخص ہے ہی نامرد, نامرد ہے تو پاک دامن ہے تو کون سی بڑی بات ہوگی, وہ تو ہے ہی ہے پاک دامن. وہ تو یہ ہے کہ جس کے اندر وہ قوت ہے اور تقاضا ہے, اور جتنا شدید ہے اتنا ہی اس کی پاک دامنی کے اوپر اجر و ثواب زیادہ ہوگا. جس کے ہاں وہ بہت ہی ضعیف ہے, بہت ہی کمزور ہے, تو اتنا ہی اس کی پاک دامنی جو ہے اس کی وہ قدر و قیمت نہیں ہوگی. یہ تو ہر شے کی مخالفت کے حوالے سے,
تو اعلی حب ہی اس کے محبوب ہونے کے باوجود، اس کی ایک مثال میں آپ کو دے دوں گا، چوتھے پارے کی پہلی آیت کیا ہے؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ دیکھو تم نیکی کے مقام، وہی بر کا لفظ ہے وہاں بھی، اس نیکی کے مقام کو حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ تم وہ شے خرچ نہ کرو اللہ کی راہ میں جو تمہیں محبوب ہو۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ اب یہاں اصل بات جو نوٹ کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ مظاہر جو ہیں عملی نیکی کے، ان میں نوٹ کیجئے کہ نماز بعد میں آ رہی ہے اور انسانی ہمدردی کا مادہ پہلے آ رہا ہے۔ یہ ایسے ہی نہیں ہے، اڈلٹ اپ نہیں ہے، یہ میرا یا آپ کا کلام نہیں ہے، معاذ اللہ، زیر ہر ہر لفظ غالب چیدہ ہم میں خانہ ہے، گنجینہ مانی کا طلسم اس کو سمجھیو جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آوے، یہ اللہ کا کلام ہے۔ کیوں ہے؟ نماز، رکن رکین، روزے محشر کے جان گدار موت، اولی پرسش نماز موت، وہ بعد میں ہے۔ وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب، یہ پہلے ہے۔ کیوں؟ کہ نیکی اگر حقیقتاً نیکی ہے تو انسانی ہمدردی اس کا، یوں سمجھیے، چولی دامن کا ساتھ ہے، ورنہ فراڈ ہے، دھوکہ ہے۔ حضور کی حدیث سن لیجئے، من یحرم الرفق فقد حرم الخیر کلہ، جو شخص دل کی نرمی سے محروم ہو گیا، کسی کو تکلیف میں دیکھے اور اس کے درد کو اپنے دل میں محسوس نہ کرے۔ سمپیتھی کسے کہتے ہیں؟ ہمدردی، ہمدرد، ہمدرد یعنی اس کے درد کو آپ محسوس کر رہے ہو، ہمدردی ہے یہ، ہم جماعت، ہم عصر، ہم درد، درد آپ شیئر کر رہے ہیں اس کے ساتھ، ہی ہمدردی ہے، سمپیتھی۔ یہ اگر نہیں ہے تو نیکی نہیں ہے۔ کوئی شخص متقی ہو سکتا ہے، کوئی شخص جو ہے باعابد ہو سکتا ہے، زاہد ہو سکتا ہے، عالم ہو سکتا ہے، محدث ہو سکتا ہے، مفسر ہو سکتا ہے، مفتی ہو سکتا ہے، نیک نہیں ہو سکتا اگر یہ وصف نہیں ہے۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ اور مظاہر نیکی کے اندر سب سے پہلا یہ ہے کہ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے، اگر یہ ہے تو پھر نیکی ہے۔ الخلق عیال اللہ، تمام مخلوق اللہ کی کنبے کے مانند ہیں۔ ایسی ایسی حدیثیں ہیں، کلیجے کو چھیپ جانے والی حدیثیں، اے میرے بندے، میں بھوکا تھا، میں نے تجھ سے کھانے کو مانگا، تو نے مجھے کھانے کو نہیں دیا، اللہ تو تو غنی ہے، پاک ہے اس سے کہ تجھے بھوک لگے، میرا فلاں بندہ وہ بھوکا تھا، اس نے تجھ سے کھانے کو مانگا تھا، وہ میں ہی تو تھا، میں ننگا تھا، میں نے چاہا کہ تو میرا تن ڈھانپ دے، تو نے میرا تن نہ ڈھانپا، اللہ تو پاک ہے اس سے کہ تجھے اریانی لاحق ہو، معاذ اللہ، معاذ اللہ، معاذ اللہ۔ نہیں، میرا وہ بندہ جس نے دستے سوال تیرے سامنے دراز کیا تھا، اس کے لباس کی ضرورت تھی، وہ میں ہی تو تھا، وہ سائی کے پردے میں میرا ہاتھ تھا۔ ایسی ایسی اور من یحرم الرفق فقد حرم الخیر کل، کل کے کل خیر سے انسان محروم ہو جاتا ہے اگر نیکی کے اندر، نیکی کا جذبہ اس کے اندر ہمدردی کی شکل میں نہیں۔ لن تنالوا، وہ آیت تو ہے گویا کہ میں آپ کو آخری آیت سنا چکا ہوں، لن تنال، لن کے ساتھ جو نفی آتی ہے لام نون کے ساتھ، انتہائی تاکہ لن تنال، ہرگز ہرگز نیکی کے مقام تک نہیں پہنچ سکتے، حتیٰ تنفقوا مما تحبون، جب تک کہ وہ چیز خرچ نہ کرو اللہ کی راہ میں، اللہ کی رضا جوئی کی، جسے تم پسند کرتے ہو۔ یہی ہے یہاں پہ، وآت المال علی حبہ، اس کی محبت کے علی رغم، ترجمہ یہاں پہ میں نے کیا ہے، وہ صحیح کیا ہے۔ اب اس میں نوٹ کیجئے کہ پھر اس میں ترتیب بھی ہے، یہ ترتیب بھی دین میں حجت ہے۔ سب سے پہلے آپ کے قرابت دار، رشتہ دار، ان کا حق قرآن میں اور بھی بہت سے مقامات پر ہے، قرابت دار سب سے پہلے، الاقرب فالاقرب، فالاقرب فالاقرب، پھر اس کے بعد ہمارے ہاں چونکہ ہوتا ہے نا، قرابت داری میں شکایتیں بھی ہوتی ہیں، شکوے بھی ہوتے ہیں، جھگڑے بھی ہوتے ہیں۔ اب کوئی بیوہ ہے، آپ کے بھائی کی بیٹی ہوئی ہے، مفلس ہے، اس نے فلاں وقت میرے ساتھ یہ کہہ دیا تھا، میری بیوی کے ساتھ یہ معاملہ کیا تھا، اس کو آپ کوئی خیرات یا بھلائی اس کے ساتھ نہیں کریں گے، جا کے دور دراز کہیں جو ہے خیرات تقسیم کر رہے ہیں،
زیرو ہے یہ خیرات آپ کے، آپ نے اصل حقدار کو چھوڑ دیا اپنے کسی انتقامی جذبے کی وجہ سے، اس لیے اس خیرات کی کوئی اللہ کی میزان میں کوئی وزن نہیں، کوئی قدم نہیں۔ تو یہ ترتیب، ذوی القربیٰ والیتامیٰ، پھر یتیم ہے پورے معاشرے کے اندر، بے سہارا رہ جاتا تھا، والمساکین اور محتاج، وابن السبیل مسافر، اس زمانے میں چونکہ سفر میں ایسی کیفیات بہت ہو جاتی تھی، اب بھی ہو جاتی ہیں اگرچہ بعض لوگوں نے پیشہ بنا رکھا ہے مسافرت کے حوالے سے خیرات مانگنے کا، لیکن واقعہ بھی ہوتا ہے کسی مسافر کی جیب کٹ گئی، اب رہ گیا وہ تو بیچارہ، نہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا رہا، لہذا اس میں ایسی صورت ہو سکتی ہے۔ بس سائلین، یہ ذرا ایسا ہے جس پر ایک سوال سا ذہن میں اٹھتا ہے، بیگری جو ہے، سوال کرنا، اس کے بارے میں جو متوازن تعلیم ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ کیا ہے؟ ایک طرف تو سوال کی انتہائی مذمت کی گئی، انتہائی مذمت، سوال کرو صرف اللہ سے، کبھی کسی انسان کے سامنے ہاتھ مت پھیلاؤ، انسان کا مقام اتنا بلند ہے، خلیفۃ اللہ ہو تم، کسی انسان کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، تمہاری حمیت اور غیرت اور تمہارے مقام و مرتبے سے بہت فرق ہے۔ روکھی کھاؤ، سوکھی کھاؤ، مزدوری کرو۔ وہ جو مشہور واقعہ ہے کہ ایک آئے تھے ایک صحابی، حضور کچھ نہیں ہے مجھے کچھ صدقات میں سے دیجئے، حضور نے کہا کچھ تو ہوگا تمہارے پاس، جی بس ایک کمبل ہے آدھا میں اور میرے بچے جو ہے نیچے بچھا کے آدھا اوپر کر لیتے ہیں رات کو، اور کوئی ایک کٹورا ہے لے آؤ، اور کچھ نہیں میرے پاس۔ آ گیا، بیچا اس کو، نیلامی کرائی، کچھ پیسے دیے، جاؤ آج کے دن کا راشن اپنے گھر والوں کو وہاں دے آؤ، اور لاؤ ذرا بازار سے ایک جو کلہاڑی کا جو ہے پھل، اس میں پھر آپ نے اپنے دستے مبارک سے دستہ ڈالا، جاؤ اب، اور جاؤ اور پہاڑوں کے اوپر جا کے لکڑیاں کاٹو، لے کر آؤ، وہ بیچو، اور پھر دیکھو اس طریقے سے اپنی معاش پوری کرو۔ کچھ عرصے کے بعد وہ آیا، وہ اچھا بھلا آسودہ تھا۔ سوال کی انتہائی مذمت ہے، انتہائی مذمت ہے۔ کچھ لوگوں کے بارے میں آتا ہے کہ قیامت کے دن آئیں گے تو ان کے چہروں پر گوشت نہیں ہوگا۔ اب آپ دیکھیے وہ ہڈی جو ہوتی ہے کسی کی کھوپڑی آپ کو نظر آئے تو وہ کیا نظر آتی ہے، تو گوشت سے محروم چہرہ جو ہوگا وہ کیا ہوگا۔ اور یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو یہ خیرات مانگا کرتے تھے بغیر کسی مجبوری کے۔ تو اس حوالے سے ایک طرف، لیکن دوسری طرف یہ فرمایا ہے کہ تمہاری شرافت اور حمیت اور غیرت اور مروت سے یہ بعید ہے کہ کوئی ہاتھ پھیلا ہی دے اور تم ٹھکرا دو۔ اس نے اپنی عزت نفس تمہارے سامنے پیش کر دی بندے خدا کے، اب اس کو ٹھوکر مت مارو۔ دے سکتے ہو دو، نہیں دے سکتے ہو تو قول معروف ہوں، بھلے طریقے سے، نہیں بھائی میرے لیے ممکن نہیں ہے، جھڑکو نہیں، ام سائل فلا تنہر، جھڑکنے کی اجازت نہیں۔ یہاں تک بھی آیا حضور نے فرمایا کہ سائل اگر تمہارے در پر گھوڑے پر سوار ہو کر آئے تب بھی اگر کچھ دے سکتے ہو اس کے سوال کو تو دو، ورنہ یہ کہ معذرت کرو خوش اسلوبی کے ساتھ، چاہے وہ گھوڑے پر سوار ہو کر آیا۔ یہ الفاظ بھی حدیث کے، تو یہ بڑی متواز، ایک طرف تو یہ کہ انسٹیٹیوشن آف بیگری جو ہے اس کو ختم کرنا مقصود ہے، کفالت کا جب اسلامی ریاست ہوگی تو کفالت کی ذمہ داری تو ریاست کی ہے، ہر فرد کی، پھر سائل کیوں ہو؟ حضرت عمر نے تو ایک مجوسی سائل بوڑھے کو دیکھ کر جو ہے ایکسپلینیشن کال کر لی تھی گورنر کی، دورے پر تھے وہاں دیکھا کہ ایک مجوسی ایرانی وہ بوڑھا وہ خیرات مانگ رہا، پوچھا گورنر سے یہ خیرات کیوں مانگ رہا، کہنے لگا یہ جب جوان تھا ٹھیک تھا صحت مند تھا تو یہ تو جزیہ بھی دیتا تھا، اب یہ کچھ کر نہیں سکتا۔ کہنے لگے کہ جب اس سے تم جزیہ لیتے تھے اب تم نے اسے خیرات مانگنے کے لیے چھوڑ دیا، اس کا روزینہ مقرر کیا گیا بیت المال سے۔ تو کفالت جو ہے وہ ہے ریاست کے ذمہ، لیکن نہیں بھی ہے، چلیے جیسا بھی ہے ہمارے ہاں ہے اس وقت۔ تو یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں کو، ایک طرف سوال کی مذمت، حتی الامکان سوال سے بچنا، لیکن سوال کوئی کر ہی دے تو پھر ذرا شرافت اور مروت کا تقاضا جو ہے اس کو ملحوظ رکھنا۔ وفر رقاب، اور گردنوں کے چھڑانے میں، رقبہ گردن، فق و رقبت، او اطعام فی یوم ذی مسغبۃ یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربۃ۔ گردن کا چھڑانا اس زمانے میں تو واضح سی بات تھی کہ کوئی غلام ہے اسے اپنے پیسے سے خریدا، آزاد کر دیا، وہ غلامی کے بندھن میں بندھا ہوا تھا، اب آزاد انسان ہو گیا۔
آج بھی اگرچہ اس طرح کی شکلیں نہیں ہیں لیکن ایسا ہوتا ہے بسا اوقات کہ کوئی شخص اتنا بندھ جاتا ہے قرض میں کہ اب وہ آپ اسے تھوڑی تھوڑی اگر پیس میل کوئی اس کی جو ہے مدد کریں گے صدقات سے تو وہ کبھی بھی وہ ہمیشہ کا بیگر ہی ہو جائے گا، لیکن اگر ایک لمپ سم امداد ایک دم دی جائے تاکہ وہ دوبارہ ایک دفعہ اس سے ان شیکلز سے نکل کر اور پھر اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے تو یہ بھی فک و رقبہ کی مد میں آئے گا، لمپ سم بڑی امداد. اور یہ جو کاروباری جو جتنی برادریاں ہیں نا جو اونچی مثلا آغا خانی وغیرہ میمن ان کے ہاں یہ ہوتا ہے، ان کا کوئی بھائی اگر کسی وجہ سے اس طرح کے حالات میں پھنس گیا تو اس کو نکالتے ہیں تاکہ وہ پھر ایک باعزت فرد ہماری برادری کا بنے، وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو. یہ نہیں کہ اب وہ مستقل جو ہے اس کا وظیفہ بس مقرر کر دیا گیا کہ ہر مہینے تم یہ لے جایا کرو تو پھر بیگر ہو گئے. تو یہ جو رقاب ہے وہ پھر رقاب اس میں یہ بھی آ جائے گا. اچھا اب دیکھیے ترتیب اس آیت کے اندر ابھی نیکی کی بحثیں جو مثبت آئی ہے دو چیزیں آئیں، ایمان یہ اس کی روح ہے اور اس کا مظہر اول مظہر اہم سب سے اہم مظہر انسانی ہمدردی کا جذبہ، اپنا مال جو محبوب ہے طبعاً خرچ کرنا محتاجوں پر غریبوں پر مساکین پر. اب دیکھیے دو عبادات کے ستون جو گاڑے گئے ہیں وہ ان دونوں جذبوں کو ہمیشہ قائم رکھنے کا ذریعہ ہے. وَأَقَامَ الصَّلَاةَ قائم کی اس نے نماز، یہ نماز ہے جو ایمان کی آبیاری کرتی ہے، دن میں پانچ مرتبہ جو ہے آپ کو یاد دلاتی ہے آپ اللہ کے بندے ہیں، آپ اللہ سے عہد تازہ کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ ستون ہے ایمان کو تر و تازہ رکھنے کے لیے. اور زکوٰۃ یہ ستون ہے وہ مال کی محبت کو دل سے کم کرنے کے لیے. بوتل کا منہ بند ہی رہے گا تو کچھ بھی نہیں نکلے گا، کھولو تو صحیح سے زکوٰۃ تو نکالو، جب ذرا منہ کھلے گا تو کچھ اور بھی نکل آئے گا. اور یہاں ایک نقطہ یہ بہت اہم ہے کہ زکوٰۃ علیحدہ ہے اور پہلے جو آیا ہے وہ علیحدہ مد ہے، یہ زکوٰۃ نہیں تھی پہلی. اور اس کی دلیل قاطع یہ ہے کہ حضور نے اسی روایت اسی آیت سے اب دلیل لے کر آپ نے فرمایا ان فی المال لحقا سوى الزکاۃ. لوگوں یہ نہ سمجھ لینا کہ زکوٰۃ دے دیا تو تمہارے مال میں سے جو بھی اللہ کا حق تھا وہ بس ادا ہو گیا پورا، یہ نہ سمجھ لینا، یہ تو منیمم ہے لازم ہے فرض ہے. ان فی المال لحقا سوى الزکاۃ. اور پھر یہ آیت پڑھی وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ. زکاة تو علیحدہ آ رہی، لیکن میں نے جو بات آپ کو بتائی اسے ذہن نشین رکھیے، دو چیزیں آئیں تو دونوں کے لیے یہ ستون ہے کہ جو اسلام کے نظام کے اندر گاڑ دیے گئے، ایمان کو تر و تازہ رکھنے والی شے، سدا بہار رکھنے والی شے نماز، اور یہ مال کی محبت کے دل سے کھرچ کر نکالنے والی شے تاکہ مال آپ دے سکیں. آت المال علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین، وہ زکات. اس کے بعد آتا ہے معاملات. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا. واقعہ یہ ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، تمام معاملات انسانی کو درست کرنے کے لیے یہ ایک شے کافی ہے، ایفائے عہد کا مادہ اگر لوگوں میں پیدا ہو جائے. اب آپ نے ایک شخص کو مزدور کے طور پر رکھا ہے، بھائی تمہیں شام کو 100 روپے ملے گا یہ کام کرنا ہے، اگر وہ اپنے اس معاہدے کی وجہ سے کام کر رہا ہے، محتاج نہیں کو مجھے دیکھے گا تو کروں گا ورنہ بیٹھ جاؤں گا، یو ڈونٹ نیڈ اینی سپروائزر، اگر اس کے اندر یہ عہد ہے کہ میں نے یہ معاہدہ کیا ہے میرے 100 روپے حلال نہیں ہوں گے اگر میں اپنا پسینہ اس میں نہیں نکالتا اس کام میں، تو سپروائزر کی ضرورت نہیں ہوگی. امپلائر امپلائی، چاہے آپ نے کہیں ملازم رکھا ہوا ہے اس کے لیے وہ جو ریمونریشن اسے مل رہی ہے حرام ہے اگر وہ اس کے اندر اپنی پوری محنت نہیں کر رہا ہے. معاہدہ بزنس تو سارا ہے کانٹریکٹ پر، آج سارے بڑے بڑے بزنس جو ہیں وہ کانٹریکٹ ہی پر ہوتے ہیں نا، ایون میرج از اے سوشل کانٹریکٹ. واٹ از میرج؟ شادی ہے کیا؟ عمرانی معاہدہ ہے، ایک لڑکے ایک لڑکی کے مابین، ایک مرد ایک عورت کے درمیان معاہدہ ہے. والموفون بعہد. اب یہ جو کھڑے ہوتے ہیں اور حلف لیتے ہیں اپنی، وہ جو ہمارے سیاستدان ہیں عہد ہی کر رہے ہوتے ہیں نا، اور اس عہد کی پاسداری نہ کریں تو جو بیڑا غرق ہوتا ہے وہ ہوا ہوا ہے ہمارا. صورت میں بھی حال نہ پرس، وہ تو ہمارا جو حال ہے پوری دنیا کے سامنے آ چکا ہے اب تو.
سورت حویدہ ہو چکی ہے، کہاں کھڑے ہیں کتنے پانی میں، لیکن صرف یہ ایک شے ایفائے عہد، ان العہد کان مسئولا، دیکھو عہد کے بارے میں باز پرس ہوگی اللہ کے ہاں، جواب دہی کرنی پڑے گی۔ تو یہ تمام معاملات انسانی کے اندر سٹریم لائننگ جسے ہم کہتے ہیں، ایک شے والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، حضور کی سیرت میں تو یہ شے جس درجے میں تھی ابتدا ہی سے، الصادق الامین تو خیر آپ کو کہا گیا، لیکن یہ عہد کی بات جو ہے یہ اس دور کا ابھی وہی شروع نہیں ہوئی جب آپ تجارت کرتے تھے، اس کا واقعہ یہ کہ ایک شخص سے گفتگو ہو رہی تھی کسی سودے کی، اسے اچانک یاد آیا، وہ ذرا ٹھہریے آپ یہاں میرا انتظار کیجئے، میں ابھی آتا ہوں، مجھے ایک کام یاد آ گیا بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، حضور نے کہا میں تمہارا یہی انتظار کروں گا۔ اب وہ شخص جا کے بھول گیا، تین دن گزر گئے حضور وہاں سے نہیں ہلے، اسے کہیں تین دن کے بعد یاد آیا، اچانک جا کر وہ مصروف ہو گیا، بھول گیا میں وعدہ کر کے آیا تھا محمد سے، لیکن جب اسے یاد آیا گھبرایا ہوا آیا، دیکھا تو وہی بیٹھے۔ حضور نے فرمایا کہ میں تو اپنے عہد کی وجہ سے بندھا ہوا تھا، میں نے تو تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں یہی بیٹھوں گا، بیٹھا عہدت المومن کا خذ الکف، حضور فرماتے ہیں وعدہ کر لینا ایسا ہے مومن کا جیسے کسی کا ہاتھ آپ نے پکڑ لیا، جائے گا کہاں، آپ وعدہ کیا اس نے۔ والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اب آخری بات، والصابرین، یہ ہے اصل میں اخص بذکر الصابرین، یہ چونکہ اب چاہے یہ مجرور ہے اور چاہے منصوب، تو خاص طور پر ذکر کر رہا ہوں اب میں، یہ مطلب یہاں پر اس سے پہلے ایک فعل محذوف ماننا پڑے گا، خاص طور پر، یعنی کردار کی یہ ساری باتیں مبادیات ہیں، اس کا کلائمیکس جو ہے وہ یہ ہے، والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس، صبر کرنے والے، جیل جانے والے، برداشت کرنے والے، فقر و فاقہ، بھوک میں بھی، تکلیف، ضرر اور جنگ کے وقت۔ اب یہاں پہلے تو یہ نوٹ کیجئے کہ میں نے کہا تھا امپلائیڈ ہے تیسری چیز بھی، یہ جنگ، یہ کردار جن کا بیان ہو رہا ہے ان کی جنگ کس کے لیے ہوگی، یہ جس کا پورا نقشہ آیا ہے، ایک پورا جس کریکٹر جو ہے آپ کے سامنے آ گیا ہے، انسانی شخصیت، انسانی کردار کا حیولہ ہے، من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، یہ جو 15 اوصاف آئے ہیں، یہ جو کردار کا حیولہ سامنے آتا ہے، ان کی جنگ کس لیے ہوگی؟ کیا وہ ہوس ملک گیری کے لیے ہوگی؟ کیا وہ دولت کے حصول کے لیے ہوگی؟ اس کردار کے ساتھ کہیں فٹ بیٹھتا ہے، کہیں کمپیٹیبل ہے؟ حق کے لیے، حق کا بول بالا کرنے کے لیے جنگ، حالانکہ جنگ تو بڑی بری شے ہے، بڑی گندی شے ہے، اخلاقیات میں جنگ کا ذکر، جنگ تو خون ریزی، نہیں نہیں، اسلام جو نیکی آپ کو سکھانا چاہتا ہے وہ بدھ مت کے بھکشوں کی نیکی نہیں ہے، وہ راہبوں اور راہباؤں کی نیکی نہیں ہے، وہ تارک و دنیا لوگوں کی نیکی نہیں ہے، یہ لوگ خود نکل کر میدان سے اور اصل زندگی کا میدان بدماشوں کے لیے، حرام خوروں کے لیے، ظالموں کے لیے کھلا چھوڑ جاتے ہیں، یہ نیکی نہیں ہے، رہو یہاں، چیلنج کرو انہیں، پکڑو ان کے ہاتھ، جیسا کہ حضور کی حدیث آئی، ما بعث اللہ من نبی فی قومہ فی ملتہ فی امتہ قبلی الا کان لہ حواریون واصحاب، اللہ نے مجھ سے پہلے جس قوم میں بھی، جس امت میں بھی کسی نبی کو بھیجا، اس میں سے اس کے کچھ نہ کچھ صحابی اور کچھ نہ کچھ اس کے حواری ضرور ہوتے تھے، حواری حضرت عیسیٰ کے لیے، صحابہ حضور کے لیے، یہ معروف الفاظ ہے، وہ کیا کرتے تھے، یاخذون بسنته ویقتدون بأمره، اپنے ربی، اپنے رسول کی سنت کو مضبوطی سے تھام لیتے تھے، ان کے حکم کی پیروی کرتے تھے، ثم انها تخلف من بعدهم خلوف، پھر ہمیشہ ایسا ہوا کچھ عرصے کے بعد ایسے ناخلف لوگ آ جاتے تھے اس امت میں، یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یومرون، کہتے وہ تھے جو کرتے نہیں تھے، عشق رسول اور یہ اور وہ، اور شکل دیکھو تو 12 بجے ہوئے ہیں، شیو کی ہوئی ہے، اور عشق رسول کا تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں قلابے ملائے جا رہے ہیں،
وہ تو میں نے ایک چھوٹی سی بات کہی ہے, ورنہ اور کردار کا حوالہ ہو تو معلوم ہو کہ بہت ہی مائنس لیول پر بات چلی جائے گی. یقولون ما لا یفعلون یفعلون ما لا یؤمرون, کرتے وہ تھے جس کا حکم نہیں ہوا, بدعات کے تومار ایجاد کر لیے, ایک نیا ہی دین اور نیا مذہب آ گیا. فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن, تو جب ایسے لوگ سامنے آ گئے ہوں امت کے اندر, تو جو شخص ان سے اپنے ہاتھ سے طاقت سے جہاد کرے گا ان کے خلاف وہ مومن ہوگا. ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن, جو اپنی زبان سے جہاد کرے گا وہ مومن ہوگا. ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن, کم سے کم دل سے نفرت رکھے گا تو وہ مومن ہوگا. ولیس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل, اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے. اس گندگی کے ماحول میں رہو اور دل میں دکھن بھی نہ ہو, چبھن بھی نہ ہو, کڑھن بھی نہ ہو, نفرت بھی نہ ہو, تو ایمان کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. تو یہ ہے اصل میں, اسلام تو چاہتا ہے وہ نیکی جو بدی کا مقابلہ کرے, چیلنج کرے, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سامنے آئے, بدی کا قلع قما کرے, اس کا استحصال کرے, وہ نیکی. یہ ایکٹیوسٹ کانسیپٹ آف نیکی ہے, یہ پیسیو کانسیپٹ نہیں ہے, یہ بیٹھے رہنا نہیں ہے, یہ بدھ مت کا بھکشو بن جانا نہیں ہے, یا راہب اور راہبائیں بن جانا نہیں ہے. اور وہ بھی ان کی بات کر رہا ہوں جو صحیح صحیح راہب اور راہبائیں ہوں, باقی جو کچھ ہوتا ہے وہ دوسری بات ہے, وہ پہلے بیان کر چکا ہوں. نہیں, بلکہ نیکی فعال. اب اس سلسلے میں تواصو بالحق و تواصو بالصبر. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات و تواصو بالحق و تواصو بالصبر. تواصی بالحق کے نتیجے میں تکلیف آئے گی, مصیبت آئے گی. آپ حق بات کہیں اور وہ کڑوی نہ لگے لوگوں کو, کیسے ممکن ہے؟ الحق مرن, حق تو کڑوا ہوتا ہے. بچوں سے کہہ کر دیکھیے, وہ اگر سڑک کے اوپر کھیل رہے ہیں کہ بچوں کہاں کھیل رہے ہو, یہ کرکٹ, کسی گاڑی کا شیشہ توڑو گے آپ کو اپنی عزت بچا کر وہاں سے نکلنا جو ہے وہ محال ہو جائے گا. کسی سے کہہ کر دیکھیے, بھائی تم نے اس کے اگر یہ 200 روپے دینے تھے کیوں نہیں دیتے ہو, وہ جو اس کے ماتھے پر تیوری پر برف پڑے گی, تم کون ہوتے ہو بیچ میں آنے والے, who are you, ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اسی لیے حضرت لقمان نے جو نصیحت کی تھی, یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور, اے میرے بچے نماز قائم کر, نیکی کا حکم دے, بدی سے روک, اور پھر جو آئے جو بیتے اسے جھیل اور برداشت کر اور صبر کر. یقیناً یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے, وہ ہے اصل میں نقطۂ عروج. نیکی کا نقطۂ عروج یہ ہے, جو نیکی ادھر بڑھ نہیں رہی وہ نیکی نیکی نہیں ہے, وہ نیکی کا ڈھکوسلا ہے, نیکی کا فراڈ ہے, نیکی کی ایک شکل ہے جو بنا دی ہے. جیسے آپ نے بعض دیکھے ہوں گے ہیٹر, کہ وہ اس میں گرمی تو آ رہی ہوتی ہے اوپر تاروں میں سے, نیچے وہ انگارے نظر آ رہے ہیں, انگارے ہے ہی نہیں وہ, لیکن نظر آ رہا ہے دہکتے ہوئے انگارے. یہ دہکتی ہوئی نیکی نیکی ہے ہی نہیں, یہ شکل ہے نیکی کی, تمہیں نظر آ رہی ہے کہ یہ نیکی ہے, نیکی نہیں ہے بھائی. تو روح ایک ہے, وہ وجود میں سرایت کرے, روح ہے نیکی, وہ ہے ایمان, وہ ہے صداقت, راست بازی, وہ ہے تقویٰ. اور وہ نیکی جب وجود میں سرایت کرے گی تو پوری زندگی میں ظاہر ہوگی, یہ پورا کردار ہوگا, جسے آپ کہتے ہیں کردار نگاری, ورلڈ پکچر جو ہے, ایک پوری انسانی شخصیت کا اس آیت میں سامنے آ گیا. وہ پوری ایک تصویر ہے, ایک پوری انسانی کردار کی جو ہے نقشہ کشی کر دی گئی ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, بات وہاں سے شروع کی جو پس منظر میں بات تھی چلی آ رہی تھی, ابھی وہ شمال اور جنوب کی بحث لوگوں کے ذہنوں میں تھی, کھرچ کر آخری مرتبہ اس کے ذریعے سے اس کو اور نکال دیا. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. صبر کرنے والے, اب ذرا اس کا تعلق جوڑ لیجئے, جبکہ یہ دوسرا حصہ جو ہے امت مسلمہ سے خطاب پر مشتمل جب سورہ بقرہ کا شروع ہوا تو پہلے ہی قدم پر آیتیں آئی ہیں, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین,
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين. وہیں پر یہ آیت جو ہے وہی تان ٹوٹ رہی آ کر, والصابرین خاص طور پر صبر کرنے والے, نیکی کے علم بردار بن کر کھڑے ہو جائیں, نیکی کے پرچارک بن کر کھڑے ہو جائیں, نیکی کا بول بالا کرنے کے لیے میدان میں آئیں, بدی کی آنکھوں آنکھیں ڈال کر اس کو للکاریں, اس کو چیلنج کریں, اس کے استیصال کے لیے تن من دھن لگا دیں. اولئک الذین صدقوا, یہی ہیں وہ لوگ جو سچے ہیں. سچے کس معنی میں؟ یہ اگر کچھ خیال کریں کہ ہاں ہم نیک ہیں تو واقعی سچے ہیں اپنے اس خیال میں, یہ اگر دعویٰ کریں کہ ہم مومن ہیں تو واقعی سچے ہیں اپنے دعویٰ ایمان میں. یہ بالکل ویسی آیت ہے سورہ حجرات کی, انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. الصادقون یہ قرآن مجید کی ایک اصطلاح ہے. سچائی یہ قول کی ہے, سچائی نیت کی ہے, سچائی خیالات کی ہے. راست خیال, راست باز, راست کردار, راست مقال, یہ سارے جو ہے یہ سچائی صداقت. اور اسی لیے نبوت کے بعد دوسرا عظیم ترین منصب جو ہے وہ صدیقین, انبیاء من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. صدیق, صدق در حقیقت ان کی شخصیت کا جو اصل جوہر ہے وہ صدق ہے. اسی لیے سورہ توبہ میں آیا, یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین, تلاش کرو ایسے راست بازوں کو اور ان کی صحبت اختیار کرو, ان کا قرب اختیار کرو, ان کے قریب رہا کرو تاکہ تمہیں بھی ان کی راست بازی میں سے حصہ ملے. اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, یہ آخری لفظ سب سے اہم ہے. یہی ہے متقی. اس کی وجہ کیا ہے؟ تقویٰ کا تصور ہمارے ذہنوں میں خاص وضع قطع, خاص لباس, خاص قسم کا جو ہے وہ عمامہ جو ہے وہ باندھا ہوا ہے, خاص جو ہے سٹائل کی داڑھی بھی ہے اور پاجامہ ہے تو وہ ٹخنوں سے اوپر, بس تقویٰ ہے. مظاہر ظواہر یہ بھی ہے, مظاہر میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں, مشرق و مغرب کی طرف رخ کرنا حکم کے مطابق یہ بھی نیکی میں ہے, میں اس کی نفی نہیں کر رہا. لیکن اگر کل اسی کو تقویٰ سمجھ لیا جائے تو یہ حماقت ہے, یہ بے وقوفی ہے, یہ پاگل پن ہے, یہ دین کی روح سے ناواقفیت کی علامت ہے. اسی لیے حضور نے ایک مرتبہ تین دفعہ اپنے دست مبارک سے اپنے قلب کی طرف, سینے کی طرف اشارہ کیا, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا ہونا, التقویٰ ہا. دیکھو بھائی, تقویٰ یہاں ہوتا ہے, دل میں تقویٰ ہے تو تقویٰ ہے. اور دل میں تقویٰ کب آئے گا؟ جب وہ ایمان حقیقی جو ہے, ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر, وہ ایمان حقیقی پیدا ہوگا تو وہ روح تقویٰ پیدا ہو جائے گی. اور یہ روح تقویٰ ہوگی جو پھر مظاہر میں زندگی کے تمام گوشے, اپنے تمام کردار کے جتنے بھی دائرے ہیں ان سب کے اندر ان کا ظہور ہوگا. اور ایک شخصیت کا حیولہ ہے کہ جو ہمارے سامنے آ جاتا ہے. اللہ تعالی ہمیں اس حیولے کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پہلے تو یہ کہ تقویٰ اور نیکی کی اصل حقیقت ذہن نشین ہو جائے. یہ آیت یاد کیجئے, یاد کیجئے, آپ کو اصبر ہونی چاہیے. اور اس کے حوالے سے یہ کو آپ کو جو ہم نے دے دیا ہے چھپا ہوا, یہ بڑی سہولت ہوگی, جیب میں بھی رکھ سکتے ہیں, اپنی میز پر اپنے شیشے کے نیچے بھی رکھ لیجئے. لیکن یہ کہ یاد کیجئے, اس کا ایک ایک حرف جو ہے, میں نہیں کہہ سکتا کوئی ہیرا جو ہے وہ اتنا قیمتی نہیں ہو سکتا جتنا کہ اس کا ایک ایک لفظ. گنجینہ معنی کا طلسم اس کو سمجھیو جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آوے. تو یہ آیت مبارکہ قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.